बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यू पाकिस्तान में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूँ आपके साथ मदीहा अलमास खान। तो नाज़रीन, सबसे पहले आज के इस मॉर्निंग शो में बात कर लेते हैं चैंपियंस ट्रॉफी 2025 की, क्योंकि पाकिस्तानी क्रिकेट की तारीख में एक और यादगार लम्हा रकम हो चुका है। चैंपियंस ट्रॉफी 2025 का ऑफिशियल तराना जीतो बाजी खेल के रिलीज़ कर दिया गया है। और क्या कहने, आतिफ असलम की जादुई आवाज़, शानदार शायरी, ज़बरदस्त म्यूज़िक प्रोडक्शन और दिल को छू लेने वाली वीडियो ने शायकीन क्रिकेट को एक नया जुनून दे दिया है। ये वो लम्हा है जिसका हर पाकिस्तानी को शिद्दत से इंतज़ार था। क्रिकेट का मैदान, पाकिस्तान का जोश और आतिफ असलम की मसफूर कुन आवाज़, सब कुछ एक साथ। जैसे ये तराना रिलीज़ हुआ, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में क्रिकेट के दीवाने इसके सहर में मुब्तला हो गए। ये गाना महज एक म्यूज़िक वीडियो नहीं बल्कि एक जश्न है, एक तहरीक है, एक पैगाम है कि पाकिस्तान तैयार है। गलियों में खेलते नौजवान, चैंपियंस ट्रॉफी में हिस्सा लेने वाले ममालिक के झंडे और आतिफ असलम का परफॉर्म करना, ये सब कुछ इस गाने को एक मुकम्मल पैकेज बनाता है। इस गाने की शायरी अदनान ढोल और असफंदयार असद ने लिखी है, जबकि प्रोडक्शन का जादूगर अब्दुल्ला सदीकी है, जो हर बार कुछ नया और मुनफरिद लेकर आते हैं। यही नहीं, चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के लिए पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की नई किट की भी रुनुमाई कर दी गई है। यकीनन ये चैंपियंस ट्रॉफी सिर्फ एक टूर्नामेंट नहीं बल्कि एक पूरी कहानी है, पाकिस्तान की हिम्मत, जोश और जुनून की कहानी। हर पाकिस्तानी की ज़ुबान पर एक ही नारा होगा, जीतो बाजी खेल के। और दूसरी जानिब पाकिस्तान क्रिकेट के लिए 7 फरवरी 2025 का दिन एक यादगार दिन साबित हुआ। सबसे पहले ये सॉन्ग आप सुनिए, इसको एंजॉय कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। आतिफ असलम की जादुई आवाज़, जीतो बाजी लड़के। और दूसरी जानिब पाकिस्तानी क्रिकेट के लिए 7 फरवरी 2025 का दिन एक यादगार दिन साबित हुआ, जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नौ तामीर शुदा कज़ाफ़ी स्टेडियम का इफ्तिताह किया। इस पुरवकार तकरीब में वज़ीर आज़म के हमरा चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ, स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक, साबिक चेयरमैन नजम सेठी और ज़का अशरफ समेत कौमी क्रिकेट टीम के खिलाड़ी और दीगर आला शख्सियात ने शिरकत की। इफ्तिताह के बाद आतिशबाजी और लाइट्स शो का शानदार मुजाहिरा किया गया, जिसने स्टेडियम में मौजूद शायकीन क्रिकेट को मसहूर कर दिया। कज़ाफ़ी स्टेडियम की तामीर नौ में जदीद LED लाइट्स, 2 बड़ी स्क्रीन्स, आरामदेह नशिस्तें और बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर शामिल किया गया ताकि शायकीन को आलमी मयार की सहूलतें फराहम की जा सकें। इस मौके पर वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मोहसिन नकवी और दीगर मुतल्लिका हुकाम की कोशिशों को खूब सराहा और कहा, ये एक टीम वर्क का नतीजा है जिसने सब ने यकजा होकर काम किया। और इसी रोज़ कज़ाफ़ी स्टेडियम में सैफ अफ्रीकी सीरीज़ के पहले वनडे में पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान जो मुकाबला हुआ, जिसमें कीवीज़ ने 78 रन से कामयाबी अपने नाम की, न्यूजीलैंड के ग्लेन फिलिप्स ने 71 गेंदों पर 106 रन की धुआंधार इनिंग्स खेलकर टीम को 330 के बड़े स्कोर तक पहुंचा दिया। पाकिस्तानी बॉलर्स में शाहीन आफरीदी ने 3 जबकि इब्रार अहमद ने 2 विकेटें हासिल की। हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तान की बैटिंग लाइन मुश्किलात का शिकार रही और फ़खर ज़मान के 84 रन के अलावा कोई भी बल्लेबाज काबिल ज़िक्र कारकर्दगी नहीं दिखा सका। बहरहाल ये खेल है, कोई जीतेगा तो कोई हारेगा। सायम अयूब की बात करें तो सायम अयूब की अदम मौजूदगी में बाबर आजम ने ओपनिंग की, मगर 10 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। न्यूजीलैंड के मिचेल स्टेनर और मैट हेनरी ने 3-3 विकेटें लेकर पाकिस्तान को बड़ा हदफ हासिल करने से रोके रखा। पाकिस्तानी कप्तान मोहम्मद रिजवान कहते हैं कि सीरीज़ का मकसद चैंपियंस ट्रॉफी से पहले बेहतरीन कॉम्बिनेशन तश्कील देना है, जबकि कीवी कप्तान मिचेल स्टेनर ने कहा है कि उनकी टीम चैंपियंस ट्रॉफी के लिए खुद को भरपूर अंदाज में तैयार कर रही है। ये मैच पाकिस्तान के लिए एक वेकअप कॉल है, क्योंकि चैंपियंस ट्रॉफी 2025 ज़्यादा दूर नहीं और ऐसी शिकस्तें टीम कॉम्बिनेशन पर सवालिया निशानात खड़े कर देती हैं। ओवरऑल टीम की क्या कारकर्दगी है, क्या तैयारियां हैं, क्या किया जा रहा है। स्पोर्ट्स तजियाकार जो हैं हमारे साथ मौजूद हैं जी इस वक्त स्टूडियोज़ में। राना आदिल साहब आपको वेलकम करते हैं अपने मॉर्निंग शो में। सबसे पहले तो इस चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से हम बात कर लेते हैं। कज़ाफ़ी स्टेडियम की जो तामीर नौ है, क्या समझते हैं आप कि आलमी मयार के मुताबिक इसको कहा जा सकता है? क्या ये वाकई पाकिस्तान में एक जदीद जो क्रिकेट है उसका वेन्यू साबित होगा? देखिए, सबसे पहले तो चेयरमैन साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने इतने कम टाइम में स्टेडियम को जो है तामीर किया और उसके बाद इन टाइम ICC के हवाले कर दिया स्टेडियम को। अब रही बात आलमी मयार की, तो स्टेडियम पहले भी आलमी मयार का था कि जहाँ पे आपकी इंटरनेशनल टीमें आ रही हैं तो वो सारे आलमी मयार के होते हैं। अब बात यह जाती है कि फैसिलिटीज़ वहाँ पे कैसी हैं, ठीक है। अब हम कज़ाफ़ी स्टेडियम को अगर देखें, कंपेयर करें लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड से, सिडनी क्रिकेट ग्राउंड से या मेलबर्न से,
تو ان کے معیار کا نہیں کہہ سکتے، لیکن عالمی معیار کا ایک اچھا اسٹیڈیم بنا ہے، ٹھیک ہے، بہت اچھا ہے، تو عالمی معیار کا ہے تو ٹیمیں آ رہی ہیں نا۔ اچھا نہیں، وہ کچھ لوگ تنقید کر رہے تھے کہ نہیں پہلے تھوڑا سا مطلب اگر دیکھا جائے گراؤنڈ کی اگر اسپیشلی بات کی جائے تو وہ کافی ہیوج تھا، مطلب بڑا وسیع تھا گراؤنڈ، اور اب اس کو تھوڑا سا جو اس کی تعمیر کی گئی، کافی سارا کام وہاں پہ، لیکن اس میں جو جدید ٹیکنالوجی استعمال کی گئی، جیسے LED لائٹس لگائی گئی ہیں، LED ساتھ میں جو اسکرینز لگائی گئی ہیں، چیئرز، اور شائقین کرکٹ کے جو خاص طور پہ آرام کا جو خیال رکھا ہوا ہے، ان سب چیزوں کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے۔ کافی چینج آیا ہے، لیکن ابھی بھی ہمیں کچھ چیزیں کرنے کی ضرورت ہے، جیسے کہ ہم تو اپنی میڈیا گیلری کی بات کریں گے کہ وہاں پہ جو ہے نا، ابھی میں پرسوں گیا ہوں میچ دیکھنے کے لیے، تو ابھی بھی کچھ چیزیں کرنے کی ہمیں ضرورت ہے، لیکن نو ڈاؤٹ بہت اچھا اسٹیڈیم بنایا ہے، بہت اچھا اسٹیڈیم، اور ہم بھی جی مبارکباد دیتے ہیں جی PCB چیئرمین کو، اور یقیناً مبارکباد کے مستحق بھی ہیں۔ اب سیف علی کی سیریز کی طرف آتے ہیں، اس میں پاکستان کی جو کارکردگی ہے اس پہ ہم بات کریں تو یہ جو چیمپئنز ٹرافی ہے، یہ کس حد تک آپ سمجھتے ہیں کہ خطرے کی گھنٹی ہے، الارمنگ ہے اس وقت یہ سچویشن؟ دیکھیں ابھی کوئی بھی ٹیم ہے نا، ابھی چیمپئن ٹرافی سٹارٹ ہو رہی ہے 19 تاریخ کو، تو ابھی یہ جو ٹرائی نیشن سیریز ہے اس میں ان کے یہ تیاری کا مراحل ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ تیاری سے گزر رہے ہیں، اس سے پہلے آپ ساؤتھ افریقہ، زمبابوے، آسٹریلیا کے ٹور کر کے آئے ہیں، لیکن ہم نے سیکھا کچھ نہیں ہے۔ ہم نے اپنی ٹیم کی سلیکشن اس طرح سے کی ہے کہ جب بھی آپ نے ٹیم اناؤنس کی ہے اسی ٹائم سے سوالیہ نشان اٹھ گئے۔ آپ ہوم وکٹوں پہ دیکھیں نا کہ آپ یوز ٹو ہو، آپ اپنی ہوم وکٹوں پہ ایکسپوز ہو رہے ہو کہ آپ کی بیٹنگ لائن فلاپ ہو رہی ہے، آپ کے بالرز فلاپ ہو رہے ہیں، آپ کی فیلڈنگ دیکھیں کہ اس طرح سے ایکسپوز ہوئی ہے کہ ابرار اور وہ کامران غلام باؤنڈری لائن سے تھرو کر رہے ہیں، تو آپ کی تھرو جو ہے وہ وکٹوں تک نہیں پہنچ رہی، تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ چیمپئن ٹرافی مطلب ایک منی ورلڈ کپ ہے، ٹھیک ہے، ورلڈ کپ کے بعد یہ سیکنڈ بڑا ایونٹ ہے، ٹھیک ہے، تو اس کی تیاری اگر آپ کی اس طرح سے ہوگی تو آپ جیت تو نہیں پائیں گے۔ ٹھیک ہے، مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ تیاری ہماری وہ نہیں ہے جو ہونی چاہیے، جی، جو تیاری چیمپئن ٹرافی کے حساب سے ہونی چاہیے وہ بالکل بھی نہیں ہے۔ سائم ایوب کی جو انجری ہے، اور اگر بابر اعظم کی ہم بات کریں، ان کا جو اوپننگ کرنا ہے، یہ کمبینیشن جو ہے، یہ کیا جو ٹیم کی اوور آل اگر ہم کارکردگی کی بات کریں تو اس کو متاثر کر سکتا ہے؟ دیکھیں مدیحہ، بابر اعظم نمبر 3 پہ بیٹنگ کر رہا تھا، اور نمبر 3 پہ ہی وہ ورلڈ کلاس بیٹسمین بنا ہے، نمبر 1 بیٹسمین بنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر دیکھیں وہاں پہ T20 پہ جا کے تو رضوان اوپن کر رہے ہیں، تو یہاں پہ بھی رضوان اوپن کر سکتے تھے۔ دوسری بات یہ کہ آپ کو ایک اپنا مین اوپنر بیٹسمین رکھنا چاہیے تھا، شان مسعود کو رکھ سکتے تھے، آپ امام کو رکھ سکتے تھے۔ آپ 92 کے ورلڈ کپ دیکھیں، عمران خان کیپٹن تھے، حالانکہ وہ آل راؤنڈر تھے، پراپر بیٹسمین نہیں تھے، ون ڈاؤن آ کے مطلب سارا پریشر اپنے سر پہ لے رہے تھے، ٹھیک ہے، تو کیا رضوان جو ہیں وہ اوپر اوپن پہ نہیں آ سکتے آپ، کیونکہ بابر تو پہلے ڈسٹرب ہے، آؤٹ آف فارم جا رہا ہے، تو آپ اس کو اس کے نمبر سے جب ہٹائیں گے تو وہ آٹومیٹکلی ڈسٹرب رہے گا، تو بہتر یہ ہے کہ رضوان خود اوپر آ جائیں اور بابر کو تیسرے نمبر پہ بیٹنگ کرنے دیں، بابر کو تیسرے نمبر پہ لے ہیں اگین۔ اچھا، اگر باؤلنگ لائن کی ہم بات کریں تو یہ جو باؤلنگ لائن اپ ہے، اس میں شاہین آفریدی کے علاوہ دیگر کون سے باؤلر جو ہیں آپ سمجھ رہے ہیں کہ ابھی ہمارے لیے بیسٹ ثابت ہو سکتے ہیں؟ یہ شاہین آفریدی کے علاوہ مطلب شاہین آفریدی انکلوڈ کریں آپ ان میں، آپ دیکھیں 88 رنز اس کو پرسوں پڑے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا جو مین بولر ہے اس کو 10 اوور میں 88 رنز پڑ رہے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑا مارجن ہوتا ہے اس میں ون ڈے کرکٹ میں۔ تو آپ اس ٹائم کہیں کہ شاہین آفریدی بھی انہی کی لسٹ میں شامل ہیں کہ جو کہ ان کو بھی ابھی فٹنس کی ضرورت ہے، اس طرح سے فٹ نہیں ہے، تیاری کی ضرورت ہے، تو اس لیے اس ٹائم ہماری بالنگ جو ہے وہ ہارس راف دیکھیں بہت کام ہونے کی، ٹھیک ہے، مطلب ان پہ وہ تو انفٹ شاید ہو گئے ہیں یا ابھی ہاف ہیں، ٹھیک ہے، ابھی دیکھیں آج پتہ چلے گا، لیکن ابھی ہمیں بہت کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، نیوزی لینڈ کے جو گلین فلپس ہیں، ان کی اننگز کے خلاف پاکستان کی باؤلنگ کی اگر ہم بات کریں تو ہماری جو حکمت عملی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کہاں پر ویکنس رہی؟ دیکھیں جب 140 یا 45 پہ 4 وکٹیں گر چکی تھیں، ٹھیک ہے، وہیں پہ اگر جو ہم بات کر رہے ہیں پہلے بھی کہ آپ کے پاس مین سپنر ہوتے، ٹھیک ہے، آپ نے جب ہارس راف کمار پڑی ہے شاہین کو سوری، تو آپ ابرار کو اوپر لے آئے ہیں، نیچے تو آپ کے پاس مین سپنر ہی کوئی نہیں تھا، نیچے آپ کے پاس خوشدل شاہ تھا، ٹھیک ہے، خوشدل شاہ نے مڈل میں آ کے تو 70 رنز اس کو پڑا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ سوچیں کہ وہیں پہ ہمارے پاس مین سپنر جیسے کہ سفیان مقیم ہے، اگر اس کو ہم نے کھلایا ہوتا، ہم 3 فاسٹ بولر کے ساتھ چلے جاتے، 2 ہمارے پاس مین سپنر ہوتے، تو یہ فلپس تو بعد میں آیا ہے، جب مچل اور یہ ولیمسن کھیلے تھے تو وہاں پہ ایک وکٹ ہمیں مل جاتی تھی، یہ ٹارگٹ شاید 270 280 تک رہ جاتا، ٹھیک ہے، تو میچ اور جو ہے نا ہمارے
حق میں آ جاتا. لیکن وہاں پہ ہم نے جو ہے نا پھر بھی جب 140-45 پہ 4 وکٹیں گر گئی تھیں تو ہم ڈیفینسو کرکٹ کھیلے کیونکہ ہمارے پاس مین بالر نہیں تھا. پرفارم کیا ہے, بڑی شاندار اننگز کھیلی ہیں انہوں نے فخر زمان نے. کیا کہیں گے آپ دیگر بلے باز جو ہیں ان کی ناکامی کی کیا ریزن ہے؟ آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ ٹائمنگ, وہ جو ڈیسیژن لینے کی ہوتی ہے وہ صحیح نہیں رہی ہے کہ کس کو کس وقت اب یہاں پہ لے کے جانا چاہیے؟ ایک پلیئر پہ آپ انحصار نہیں کر سکتے. دیکھیں جب آپ کے ایک ٹیم کمبینیشن بنتا ہے تو سارے پلیئر ہی میچ وننگ ہونے چاہیے. تو آپ ایک فخر زمان پہ انحصار کر کے تو باقی 10 پلیئر جو ہیں وہ گراؤنڈ میں جا کے کچھ بھی نہ کریں تو آپ اس کو الزام تو نہیں دے سکتے کہ جی فخر زمان ان میں انکلوڈ ہے. آپ کو چاہیے تھا کہ ٹیم کمبینیشن اس طرح کا بناتے کہ آپ کے پراپر 2 اسپنر جاتے, 3 فاسٹ بولر جاتے, بیچ میں ایک آل راؤنڈر رکھ لیتے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ کی بیٹنگ لائن بھی ٹھیک رہتی. تو ابھی ہمیں ایک تو ہمیں مین اوپنر جو ہے اس کو لے کے آنا چاہیے. ابھی 12 تاریخ کو جو ہے لاسٹ ڈیٹ ہم چینج کر سکتے ہیں. اس میں ہم امام کو لا سکتے ہیں, امام الحق جی. اس کے علاوہ شان مسعود آپ کا ٹیسٹ کیپٹن ہے, وہ بھی اوپن کر رہا ہے, اس کو بھی لا سکتے ہیں. اچھا یہ حقیقت ہے کہ پاکستان کی اگر بیٹنگ لائن کی ہم بات کریں تو چند ہی کھلاڑیوں پہ اس وقت انحصار کیا جا رہا ہے, کیوں ایسا کیوں ہے؟ یہ تو شروع سے رہا, یہ نئی بات تو نہیں ہے کہ چند کھلاڑیوں پہ. ابھی دیکھیں جیسے کہ فخر ہے, بابر ہے, امام ہے, ٹھیک ہے. تو باقی جو ہیں وہ تو ابھی ان پہ تو انحصار نہیں کیا جا سکتا. لیکن پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ نہیں چلو یہ نہیں چلے گا, وہ چل جائے گا, وہ نہیں تو آگے والا چل جائے گا. تو پراپر اس طرح سے ہم کبھی ٹیم کمبینیشن بن ہی نہیں پایا, کیونکہ ہماری ٹیم میں یہ ہوتا ہے کہ اگر 4 پلیئر ایک سائڈ پہ ہیں تو 5 ایک سائڈ پہ ہیں. ایک ہماری ٹیم میں شروع میں ایک گروپنگ سسٹم رہا ہے جو کہ ابھی سٹل ہے میری نظر میں. تو یہ چیزیں ختم ہوگی تو ٹیم وہی لابنگ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کرکٹ کو پرفارمنس کو متاثر کرے, یہ جو لابنگ ہے یہ ہمیں جو ہے نا ہماری کرکٹ کو خراب کر دے گی. مطلب اس چیمپئن ٹرافی کے لیے ہماری کرکٹ ٹیم جو ہے آپ سمجھ رہے ہیں کہ ان کی اگر ابھی جو سلیکٹ کی گئی ہے اس میں کوئی خاص نہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ ابھی چیمپئن ٹرافی میں شاید 1.5-2 مہینہ تھا, ٹھیک ہے. ویسے تو ہماری دعا ہے کہ پاکستان جیتے, ٹھیک ہے, لیکن جو ٹیم کی کارکردگی ہے یا جو آپ نے ٹیم سلیکٹ کی ہے اس حساب سے تو میں 2 مہینے پہلے جو ہے ایک پریڈکشن دے چکا ہوں کہ ہماری ٹیم سیمی فائنل تک بڑی مشکل سے نہ کریں. کرکٹ شائقین کو اتنا مایوس نہ کریں. نہیں میں مایوس نہیں کر رہا, مایوس ہمیں کرکٹ بورڈ کر رہا ہے کہ آپ جو ہے پلیئر ان کو لے کے نہیں آ رہے جو کارکردگی دکھاتے ہیں. ابھی دیکھیں ہم نے عرفان نیازی کو کھلایا ہے, ٹھیک ہے, اس کو بھی اس طرح سے بالز نہیں دی گئیں کہ ایک پلیئر جو ہے وہ اپنا جو ہے پرفارمنس شو کر پائے. تو جب آپ ایک پلیئر کو 1-2 میچ یا 3 میچ کھلاتے ہیں تو اس کے بعد جو ہیں وہ اس کو باہر کر دیتے ہیں. تو اس طرح سے نہیں ہوتا. اب آپ روہت شرما دیکھ لیں, ٹھیک ہے, وہ آؤٹ آف فارم جا رہا تھا انڈیا سے, لیکن انہوں نے اس کو باہر نہیں کیا. ابھی دیکھیں اس کی کل کی اننگز, اس کے علاوہ جو پچھلے میچ 1-2 ہوئے ہیں تو اس کا بیٹ صحیح چلا ہے, تو انہوں نے اس پہ اعتماد کا اظہار کیا ہے. اب ہمارے یہاں پہ 2 میچز میں پلیئر پرفارم نہیں کرے گا تو اس کو باہر کر دیں گے, آؤٹ آف فارم ہے. یا تو پھر آپ اس کو ڈومیسٹک کرکٹ میں لے کے آئے نا. ابھی دیکھیں آپ نے خوشدل شاہ کو لے کے آئے ہو, آپ کس بیس پہ لے کے آئے ہو؟ بھائی BPL جو بنگلہ دیش پریمیئر لیگ ہے, آپ کی کرکٹ کا یہ معیار ہے کہ آپ ایک فورن لیگ ہے تو وہاں پہ وہ پلیئر پرفارم کر دیا, 2-4 چھکے لگا دیے. T20 اور ون ڈے فارمیٹ میں زمین آسمان کا فرق ہے. آیا وہ پلیئر جو T20 کھیل رہا ہے 50 اوورز کے میچ میں اس کی فٹنس اس لیول کی ہے؟ آپ نے یہ چیزیں چیک کی ہیں. اور خوشدل شاہ, اس کے علاوہ دوسرا ایک اور میں نام بھول گیا ہوں, یہ 2 پلیئر تو 2.5 سال سے پاکستان کی ٹیم میں جو فہیم اشرف, ٹھیک ہے, 2.5 سال سے 2 سے ٹیم میں نہیں کھیل رہے. آپ ایک دم سے ان کو چیمپئن ٹرافی میں لے آتے ہیں. اچھا بابر اعظم اور محمد رضوان کی کپتانی کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں آپ, کیسا سمجھ رہے ہیں ٹیم کیسا پرفارم کرے گی؟ میری نظر میں تو دونوں کو کیپٹن نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ہمیں ایک کیپٹن چاہیے بڑا اگریسو موڈ کا, ٹھیک ہے, تو جو کہ نہ بابر میں ہے نہ رضوان میں ہے, ٹھیک ہے. آپ فخر کو کیپٹن بنا دیں. فخر بہت اچھا کیپٹن ہے, کہ اگریسو پلیئر ہے, اگریسو کیپٹن ثابت ہوگا, کیونکہ ایک جو لیڈر ہوتا ہے نا اس کو اگریسو ہونا چاہیے, مطلب آؤٹ آف وے جا کے ڈیسیژن لینے چاہیے, ٹھیک ہے. ہاں, لیکن یہ دونوں جو ہے نا سست ہے. آپ دیکھیں نا, آپ فورن پلیئر اٹھا کے دیکھ لیں تو وہ اٹیکنگ کرکٹ کھیلتے ہیں, مطلب ہر ماحول میں وہ جو ہے اٹیکنگ رہتے ہیں, کہ لیڈر ایک ٹیم کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے. ہمارے کیپٹن جو ہیں یہ ان کو یہ نہیں پتہ ہوتا ہے کہ بھئی میچ ابھی پرسوں کا دیکھ لیں نا, کہ بندہ پلیئروں کے پاس جاتا ہے, ان کو حوصلہ دیتا ہے. رضوان صاحب پیچھے وکٹ کے کھڑے ہیں, پتہ ہی نہیں کہ ہم میچ کس کنڈیشن میں ہے, کہاں پہ جا رہے ہیں. تو اس طرح کیپٹنسی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. اور اس میچ میں نیوزی لینڈ نے پاکستان کو 78 رن سے جو شکست دی ہے, اس میں آپ سمجھ رہے ہیں کہ بھائی وہ جو ڈیسیژن میکنگ ایٹ دا ٹائم ہوتی ہے وہ صحیح نہیں تھی, رائٹ؟
ہم نے کسی بھی جگہ پہ ڈیسیژن ٹھیک نہیں لیے. اگر جہاں پہ 140 پہ 4 آؤٹ ہو چکے تھے وہیں پہ ہم اگر اٹیکنگ کرکٹ کھیلتے تو شاید یہ 250 بھی نہ کرتے, تو پھر سچویشن کچھ اور ہوتی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی رانا عادل صاحب, اسپورٹس تجزیہ کار, آپ نے ٹائم نکالا مارننگ شو میں آیا, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. تو ہم بات کر رہے تھے جی چیمپئنز ٹرافی میں پاکستانی کرکٹ ٹیم کی کیا اس وقت تیاریاں ہیں اور کیا ہونے والا ہے میچز کو. سیفری کی جو اس وقت میچز چل رہے ہیں ان میں پرفارمنس پاکستانی کرکٹ ٹیم کی اوور آل تیاریاں اور قذافی اسٹیڈیم پھر جو ترانے اور اس وقت شائقین کرکٹ کا جوش و جذبہ ہے وہ دید نہیں ہے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ آپ کی خدمت پہ حاضر ہوں گے, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. ویلکم بیک ٹو نیو پاکستان. اور ابھی کچھ بات کر لیتے ہیں کچھ بین الاقوامی امور کی, اور بین الاقوامی امور میں بات کریں گے اسرائیل کی ہٹ دھرمی کی. اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو کا سعودی عرب میں فلسطینی ریاست کے قیام کا حالیہ بیان نہ صرف مشرق وسطی میں جاری کشیدگی کو مزید بڑھانے کا باعث بن رہا ہے بلکہ عالمی سفارتی سطح پر بھی شدید رد عمل کو جنم دے رہا ہے. نیتن یاہو نے اپنے حالیہ امریکی دورے کے دوران اسرائیلی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ فلسطینی ریاست کا قیام اسرائیل کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے اور سعودی عرب میں فلسطینی ریاست قائم کی جا سکتی ہے کیونکہ سعودی عرب کے پاس وسیع زمین موجود ہے. اس بیان کے فوراً بعد سعودی عرب کی وزارت خارجہ نے شدید رد عمل دیتے ہوئے اسے سختی سے مسترد کیا ہے اور اسے فلسطینیوں کے حق خود ارادیت کی صریحاً خلاف ورزی قرار دیا ہے. مصر اور متحدہ عرب امارات نے بھی اس بیان پر سخت موقف اپنایا اور اسرائیل کی غیر سنجیدہ اور اشتعال انگیز پالیسیز کی مذمت کی ہے. مصر نے اسے سعودی عرب کی خود مختاری پر حملہ قرار دیا ہے جبکہ یو اے ای نے کہا ہے کہ فلسطینی عوام کی بے دخلی بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے اور صرف 2 ریاستی حل کے ذریعے ہی خطے میں استحکام ممکن ہے. پاکستان کی جانب سے بھی اسرائیلی وزیر اعظم کے بیان پر شدید رد عمل سامنے آیا ہے. نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے بیان کو اشتعال انگیز, غیر سنجیدہ اور ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے کہا ہے پاکستان فلسطینی عوام کے حق خود ارادیت اور آزاد ریاست کے جائز حق کی مکمل حمایت کرتا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ سعودی عرب کے فلسطین کاز کے لیے غیر متزلزل عزم کو غلط رنگ دینا افسوسناک ہے اور فلسطینیوں کی بے دخلی کی کوئی بھی تجویز عالمی قوانین کی خلاف ورزی کے مترادف ہے. یہ معاملہ نہ صرف مشرق وسطی کی جغرافیائی سیاست پر اثر انداز ہو سکتا ہے بلکہ اسرائیل اور عرب ممالک کے مابین تعلقات پر بھی گہرے اثرات مرتب کر سکتا ہے. اسی تناظر میں عالمی برادری کی خاموشی یا کسی بھی ممکنہ رد عمل پر غور کرنا بہت ضروری ہے. ماہر بین الاقوامی امور اس وقت ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. ڈاکٹر صاحب, اسرائیلی وزیر اعظم کا یہ جو حالیہ بیان ہے مشرق وسطی میں قیام امن کے لیے کس طرح سے نقصان دہ سمجھا جا سکتا ہے؟ ظاہرہ یہ تو آلریڈی کرمنل ہیں انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے لحاظ سے اسرائیلی وزیر اعظم, اور کرمنل ایسے ہی بیان دے سکتا ہے. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ کرمنل اس قسم کا بیان اس واسطے دیتا ہے کہ اس کو پتا ہے کہ باقی لوگ کمزور ہیں. ہمارے OIC کے 57 ممالک مذمت کرتے آئے, بڑی اچھی بات ہے اور قابل ستائش بات ہے کہ 7 اکتوبر سے لے کے آج تک مذمت پہ مذمت اور پھر مذمت اور دوبارہ مذمت اور پھر مذمت. اس کے علاوہ بیچارے کر کیا سکتے ہیں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو بیان کر دیتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ اقوام متحدہ کے پری ایمبل میں ہی ہے کہ آپ کسی کی ساورنٹی کو اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کے بارے میں آپ بیانات یا اس قسم کی آپ ارادے نہیں رکھ سکتے, تو کہ انہوں نے کر لیا. لیکن اس کو بھی چھوڑیں, ہم اپنے ممالک کی بات کرتے ہیں. 57 OIC کے سب سے بڑا گروپ ہے دنیا کا جس کو کہ اقوام متحدہ کے چیپٹر 8 کے تحت بنایا گیا ہے. اقوام متحدہ کی طاقت اسے حاصل ہے, تو ان کے پاس آرٹیکل 9 کے تحت وہ کیوں نہیں آج بلا لیتے ہیں, یا کل کیوں نہیں بلایا, یا 2 دن بعد کیوں نہیں بلا لیتے ہیں. ایک ایکسٹراڈنری میٹنگ سربراہان کی کر لیں. پہلے بھی تو 2 کیے ہیں نا, 7 اکتوبر سے لے کے اب تک کچھ بھی نہیں کیا, صرف کنڈیم کیا. حالانکہ کر کیا سکتے تھے؟ دیکھیں سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ OIC کے چارٹر کے 16ویں پیراگراف میں پریمبل کے دیا ہوا ہے کہ فلسطینیوں کے کاز کی حمایت کی جائے گی اور مدد کی جائے گی, اور 18ویں آرٹیکل میں دیا ہوا ہے کہ ایڈیشنل سیکرٹری جنرل ایک ہوگا جو کہ ان کی مدد کرے گا. تو سارے کا سارا ان کے پاس موجود ہے. یہ لگا دیں سینکشن, ہماری فضاؤں سے ہماری ایئر اسپیس نہیں استعمال کر سکتے. نیتن یاہو جب امریکہ سے واپس آ رہے ہوں یا دوبارہ کہیں جا رہے ہوں تو ایجپٹ سے گزرتے ہیں, جارڈن سے گزرتے ہیں, جہاز اتار لیں اپنے ایئر اسپیس سے. تو بات یہ ہے کہ جب اتنی طاقت ہی نہیں بچی ان تمام ممالک میں تو پھر بیان بازی پر ہی بات ہوگی.
اب رہا سوال کہ جرمنی نے بھی بیان دیا ہے، تقریباً 79 کنٹریز نے اس کی حمایت نہیں کی ہے بلکہ بیان بازی کی ہے۔ تو دیکھیں نا، فلسطینیوں کا جب قتل عام ہو رہا تھا، فلسطینیوں کو جب اوپن جیل میں رکھا گیا، اوپن جیل سے پھر ان کو مقید کیا گیا سلاٹر ہاؤس میں، اور پھر جب 50,000 آدمی سے زیادہ سلاٹر کر دیا گیا، ذبح کر دیا گیا، مار دیا گیا، اور اب بھی تقریباً 15,000 ان ملبے کے نیچے پڑے ہیں ان کی لاشیں، تو اس وقت بھی مذمتیں ہوتی رہی نا۔ ہونا کیا چاہیے تھا کہ اگر دنیا اقوام کا کانشس اتنا ہی ہے تو وہ سیکورٹی کاؤنسل میں ریزولوشن موو کر دیتے، چاہے وہ امریکہ اس کو ویٹو کر دے، جنرل اسمبلی میں جاتے، سینکشنز لگاتے اسرائیل پہ۔ ان میں سے کچھ نہیں ہوا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ کہہ رہا ہے نیتن یاہو، جو کہ ٹرمپ کہہ رہے ہیں جو کچھ، وہ ہونے کے امکانات اس کے ہیں، کیونکہ دیکھیں انہوں نے کل پاناما کو جو ہے امریکہ، لیکن سر یہاں پہ ویکنس، اگر ویکنس کی بات کریں، یہاں پر کمزوری کی بات کریں، تو جو مسلم امہ ہے، مسلم ممالک ہیں، ان کی بھی یہاں پر کمزوری جو ہے، اسی وجہ سے اسرائیل جو ہے اس قدر ہٹ دھرمی اور کھل کر اب تو سامنے آنا شروع ہو گیا ہے باقاعدہ طور پر۔ اب دیگر جو مسلم ممالک ہیں ان کے حوالے سے بھی اس طرح کی باتیں ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ کہیں نہ کہیں ان کی اپنی کمزوریاں بھی ہیں جو آج آڑے آ رہی ہیں۔ جی ہاں، میں نے تو بیان کر دیا نا، 57 ممالک یہی تو ہے نا وہ IC کے ممبر، اور انہی کا ذکر کیا میں نے کہ ان کی کمزوریاں ہیں، تو صرف مذمت اور مذمت اور پھر مذمت، تو یہی سلسلہ ہے۔ کر کیا سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ 57 ممالک کم از کم کچھ نہیں کر سکتے، چلے جا کے کوئی اس پر کوئی چڑھائی تو نہیں کر سکتے، وہ تو کر سکتے ہیں لیکن یہ نہیں کر سکتے، تو چلیں مان لیا، لیکن کم از کم ان کی مصنوعات پر تو سینکشن لگا سکتے تھے، کم از کم اپنی فضاؤں سے گزرنے پر تو سینکشن لگا سکتے تھے، تو عین قانون کے مطابق ہے، اور اس کے علاوہ سیکیورٹی کاؤنسل میں ریزولوشن موو کر سکتے تھے، چاہے وہ ویٹو ہو جائے، اپنے سربراہی اجلاس میں جا کے کچھ پیسے جمع کر لیتے، فلسطینیوں کو خوراک وغیرہ کی کوئی مدد کر دیتے، اور اس کے علاوہ فلسطینیوں کے ریکنسٹرکشن کے لیے کوئی بات کر لیتے، وہ اپنے ڈھیر ملبوں کے اوپر کپڑا بچھائے، چھت کا سائبان کی۔ دیکھیں میں آپ کے ناظرین کے لیے ایران کو اس میں، جی ڈاکٹر صاحب، اس میں ایران کو کہیں نہ کہیں کریڈٹ جاتا ہے، اس نے جو پہل کی تھی، آپ کو یاد ہوگا اس نے جوابی حملہ بھی کیا تھا، اور اس پہ پھر امریکہ جس طرح سے اس نے اس کی آخری بات کے اندر پھر جو کچھ بھی ہوا، پھر ایران کو جس طرح سے چپ کروایا گیا، اس پہ بھی کچھ کمنٹ کیجئے گا۔ ایران بہرحال پھر بھی وہ کنٹری ہے جس نے پہل کی تھی تمام مسلم کنٹریز میں۔ ایران کی ایکسس آف ریزسٹنس جو ہے اس کو کمزور تو کیا گیا ہے، ختم نہیں ہو سکی ہے۔ مثال کے طور پہ حماس، مثال کے طور پر حزب اللہ ختم نہیں ہوئے، کمزور ہو گئے۔ تحریکیں کمزور ہو سکتی ہیں، وقتی طور پر ختم نہیں ہوتی، تو لیکن ایران کی جو ہاریزنٹل قوت ہے اس میں تھوڑی کمی تو آئی ہے، کیونکہ سیریا بھی ختم ہو گیا، وہ پہلے جن کا ایکسس تھا، تو لیکن ورٹیکل قوت اس کی اسی طریقے سے برقرار ہے۔ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کتنی نرمی سے ایران کے بارے میں بات کی جاتی ہے، جبکہ غزہ کے بارے میں کیا کہا جاتا ہے کہ جی ان کو تو بس کوئی مسئلہ نہیں، غزہ کی زمین کو خرید لو، اور ابھی کل کی بات کر رہا ہوں ٹرمپ کی، ان کو اون کر لو، اس کو ٹیک اوور کر لو، اور اس کو جو ہے نا ہم میک شور کریں گے کہ حماس جو ہے وہ موو بیک نہ کر سکے۔ اس کے بارے میں تو یہ بات ہو رہی ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ غزہ تو جو ہے ملبے کا ڈھیر بن گیا ہے، وہاں کیسے رہیں گے فلسطینی؟ ان کو لو، سعودی عرب لے، جارڈن لے، دوسرا لے، اور پھر کہتے ہیں ان کو لینا پڑے گا، یہ دوسرا بیان ہے۔ لیکن اس پہ وہ یو ٹرن بھی تو لینا پڑا ہے نا، پھر جو پریشر بڑا تھا اس پہ پھر یہ ٹرمپ کا جو اپنی سٹیٹمنٹ تھی، پھر انہوں نے کہا کہ نہیں، میں تو تعمیر نو کے سلسلے میں کہہ رہا ہوں کہ چونکہ وہاں پر اب تعمیر نو ہونی ہے تو وقتی طور پر ان کو کہیں پہ سیٹ ہو جانا چاہیے، پھر واپس ان کو بلا لیا جائے۔ پرانی بات، جہاز میں بیٹھ، ہاں پرانی بات ہو گئی، کل جہاز میں بیٹھ کر چند گھنٹے پہلے انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم تو اس کو ٹیک اوور کریں گے اور دوبارہ اس کو ہم جو ہے حماس کو نہیں آنے دیں گے۔ جہاز میں بیٹھ کے کل انہوں نے بات کی ہے دوبارہ، تو وہ یو ٹرن اس وقت لیا ہوگا، لیکن دوبارہ وہ اپنے پر قائم ہو گیا۔ مقصد یہ ہے کہ جب ہم اپنے آپ میں یکجہتی پیدا کریں گے اور اپنے آپ میں ہم جب مضبوطی پیدا کریں گے، ہم نے تو پیٹرو ڈالر سے مالا مال ہو کر بڑے پلچھڑے اڑا لیے، بڑے مزے کر لیے ہمارے سربراہان نے بھی ان تمام ممالک کے، تو اب اس کو بھگت رہے ہیں۔ اب میں کہتا رہا ہوں بہت سارے چینلز پر کہ ون بائی ون اینڈ ٹرن بائی ٹرن، آپ نے دیکھ لیا عراق کے ساتھ کیا ہوا، آپ نے دیکھ لیا کہ لیبیا کے ساتھ کیا ہوا، آپ نے دیکھ لیا سیریا کے ساتھ کیا ہوا، اب آپ دیکھیں گے کہ آگے کیا کیا ہونے والا ہے۔ مجھے تو سب سے زیادہ احتمال اس بات کا ہے کہ اب یہ ایران کے پیچھے پڑ گئے ہیں، اور ایران پہ اگر حملہ ہوا تو اس کے مضمرات بڑے خطرناک ہوں گے، کیونکہ چائنا کے ایران کے ساتھ ڈیفنس کوآپریشن ایگریمنٹ ہے، رشیا کا ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہے،
اور ایران خود بھی، میں نے جیسا کہ ابھی چند لمحے پہلے بتایا کہ ان کا جو ورٹیکل قوت ہے یعنی کہ میسائلز اور ان کے ڈرونز وہ تو رشیا بھی خرید رہا ہے، وہ برقرار ہے، تو پھر کا معاملات جو بھونچال آئے گا اس سے پاکستان جیسے ممالک اس مضمرات سے کیسے بچ سکیں گے؟ تو یہ بات تو اب بات ختم ہو گئی کہ یہ 2 اسٹیٹ تھیوری جو کہ اوسلو ایکارڈ 1993 کا تھا وہ تو معاملہ دفن ہوتا نظر آ رہا ہے، کیونکہ وہ ایک انٹرنیشنل قانون کی اس کو حیثیت تھی، اس ایگریمنٹ تو 3 ممالک کے درمیان تھا لیکن سیکورٹی کونسل نے اس کو انڈورس کر دیا تھا، تو وہ تو ختم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ 1 اسٹیٹ اب تو ہو گیا، اور 1 اسٹیٹ میں سے بھی وہ فلسطینیوں کو دے کے نکال رہے ہیں۔ آپ کو میں ایک چیز اور بتاتا چلوں بڑے کام کی، اور وہ یہ ہے کہ جب فلسطین بنا پارٹیشن کے وقت 1948 میں، تو اس وقت اس کی ٹوٹل زمین تھی 22,000 اسکوائر کلومیٹر، اور جس وقت اسرائیل کی اس وقت ملی تھی وہ بھی بٹوارا جو ہوا اور جس طریقے سے ہوا میں پتہ ہے 14,000، اور اب اسرائیل کے پاس 22,000 ہے اسکوائر کلومیٹر۔ 14,000 سے 1967 میں اس نے 5,000 قبضہ کیا، اس کے بعد قبضہ کیا، اب قبضہ کر کے 14,000 سے 22,000 پہ پہنچ گیا، تقریباً ڈبل۔ اب جو باقی 365 بچا ہے اسکوائر کلومیٹر یہ غزہ میں، وہ لے لے گا تو ختم ہو گئی بات، اور ویسٹ بینک پر تو اس کا تسلط ہے۔ اور وہ مطلب آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ سعودی عرب، مصر اور یو اے کے سخت رد عمل کے باوجود جو ہے اسرائیل اپنی پالیسیز پہ کوئی نرمی نہیں لائے گا، وہ اسی طرح اپنی ہر درمی پر قائم رہے گا؟ تجزیہ تو یہی کہتا ہے، اور ان کی گفتگو بھی یہی کہتی ہے، نیتنیاہو کی بھی اور ٹرمپ کی، ایک مرتبہ نہیں بہت مرتبہ۔ اور اس کو اگر سیاق و سباق میں چلے جائیں، گریٹر اسرائیل کے سیاق و سباق میں، تو 1897 میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ گریٹر اسرائیل بنے گا، زائونزم کی جب تحریک بنائی گئی تھی۔ تو اگر آپ پیچھے اس کو نقشہ اٹھا لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ 1948 میں انہوں نے بنا لیا اسرائیل، جو انہوں نے ڈیسائیڈ کیا تھا سوئٹزرلینڈ میں بیٹھ کے 1897 میں، اور اس کے بعد انہوں نے 1948 میں بنانے کے بعد 1967 میں اور زمین قبضہ کر لی، اب اس کے بعد اور کر رہی ہیں۔ اس کے بعد وہ جو صورتحال تو پھر بڑی زیادہ کشیدہ ہو گئی ہے۔ فلسطینی عوام کے حق خود ارادیت کے حوالے سے آپ نہیں سمجھتے کہ OIC کا فوری اجلاس بلایا جانا چاہیے؟ اقوام متحدہ کا ممکنہ کردار اس پہ کیا ہو سکتا ہے مزید سوائے اس کے مذمت کے، اور OIC کیا کردار ادا کر سکتی ہے؟ شطر مرغ والی اگر ہم کیفیت جاری رکھیں گے تو میں نے بہت سارے چینل پہ کہا ہے 1 by 1 اور ٹرن بائی ٹرن، اور یہ تاریخ بتا رہی ہے، میں نہیں کہہ رہا، تو اور یہ جو واقعات اور حالات بتا رہے ہیں یہ میں نہیں کہہ رہا، تو اس لیے آپ کی بات بالکل درست ہے کہ جب تک یہ شطر مرغ کے اس کیفیت سے اور اپنے پرسنل انٹرسٹ کو بالائے طاق رکھ کے اگر پوری کی پوری اجتماعی ٹھیک ہے، صحیح کہہ رہے ہیں آپ، OIC کو اب کردار ادا کرنا ہوگا اس سنگین صورتحال میں۔ بہت شکریہ جی، ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب ہمارے ساتھ تھے۔ ابھی ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ ویلکم بیک نیو پاکستان۔ اور ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم اپنے شو میں CSS امتحان کی تیاری کے حوالے سے خصوصی سیگمنٹ آج آپ کی خدمت پہ پیش کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ یہ سیگمنٹ جو ہے ان اسٹوڈنٹس کے لیے جو کہ CSS کی تیاری کر رہے ہیں، جس میں مختلف مضامین کی تیاری کے آسان اور مؤثر طریقے بیان کیے جاتے ہیں۔ پچھلی قسط میں ہم نے اسلامیات کے مضمون پر تفصیل سے گفتگو کی تھی، جسے آپ سب نے بے حد سراہا تھا، آپ سب کا بہت شکریہ۔ آج ہم ایک اور نہایت اہم مضمون کرنٹ افیئر کی تیاری کے بارے میں بات کریں گے۔ CSS کا کرنٹ افیئرز کا پرچہ ایک چیلنجنگ امتحان ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کے لیے، کیونکہ اس میں دنیا بھر میں ہونے والے اہم واقعات، قومی اور بین الاقوامی امور، پالیسیز اور جیو پولیٹیکل مسائل کے بارے میں گہرائی سے جانچ کی جاتی ہے۔ اکثر طلباء اس مضمون کو مشکل تصور کرتے ہیں کیونکہ اس کے لیے تازہ ترین معلومات، تجزیاتی مہارت اور جامع مطالعہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس مضمون میں کامیابی کے لیے کن ذرائع سے مستند معلومات حاصل کی جائیں، کس طرح سے ایک متوازن اور جامع حکمت عملی اپنائی جائے، اور کون سی غلطیاں عام طور پر طلباء کرتے ہیں جن سے بچنا ضروری ہے۔ آج کے شو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں جی CSS مینٹور ہیں، CSS کوچ ہیں عثمان طاہر جپا صاحب، جو کہ اپنے وسیع تجربے کی روشنی میں ہمیں بہترین مشورے دیں گے اور طلباء کو بہت اچھے ہنٹس دیں گے، ٹیکنیکس بتائیں گے کہ وہ کس طرح سے CSS کے اسٹوڈنٹس جو ہیں اپنا کرنٹ افیئر کا یہ جو پرچہ ہے اس کو آسانی سے حل کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ عثمان طاہر جپا صاحب، مارننگ شو میں آپ آئے، آپ نے اگین ٹائم نکالا، اور میں سمجھتی ہوں کہ آپ کا آنا جو CSS کے اسٹوڈنٹس جو کہ تیاری کر رہے ہیں
ان کے لیے بڑا ہیلپ فل ہوگا. سب سے پہلے تو ہمیں بتائیے گا کرنٹ افیئرس کی مؤثر تیاری کیسے کی جائے اور کون سے ذرائع اور ٹیکنیکس ہیں جو کہ ہمارے اسٹوڈنٹس استعمال کریں تو پرچہ جو ہے وہ یوں فٹاک سے کلیئر ہو جائے. اچھا تھینک یو ویری مچ. ہمارا بنیادی مقصد جو اس سیگمنٹ کا ہے, ایجوکیشنل سیگمنٹ جو ہم نے شروع کر رکھا ہے, اس کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کو سب سے زیادہ ضرورت ہے جو برائٹسٹ مائنڈ ہے وہ گورنمنٹ سیکٹر کو آ کے جوائن کرے تاکہ ہمارا گورنمنٹ کا جو اسٹرکچر ہے وہ آگے بڑھے, اور جب ملک آگے بڑھے گا تو ظاہر قوم بھی آگے بڑھے گی. تو بنیادی مقصد نیو کا اور ہمارا یہ ہے کہ ہم برائٹسٹ مائنڈس کو اٹریکٹ کریں کہ وہ سول سروس آف پاکستان کو جوائن کریں, نمبر 1. اب بات جہاں تک آ گئی ٹیکنیکس کی, جو کرنٹ افیئرس کا پیپر ہے نا جی, اس کو آپ یہ دیکھیں کہ اس کے ساتھ آپ کے 3-4 پیپرز اور ہو جاتے ہیں. یعنی کرنٹ افیئر کا جو پیپر ہے وہ آپ کا پاکستان افیئرس کے پیپر کے ساتھ میچ ہے. کرنٹ افیئر کا پیپر آپ کا انٹرنیشنل لاء کے ساتھ ملتا ہے, انٹرنیشنل ریلیشنز کے ساتھ ملتا ہے. آپ کا جو ایسے کا پیپر آتا ہے, ایسے کے پیپر میں 7 سوال ہوتے ہیں, 7 ایسیز ہوتے ہیں جس میں آپ نے 1 لکھنا ہوتا ہے, یا 5 ہوتے ہیں تو 1, 2 ٹاپک اس میں لازمی کرنٹ افیئرس کے ہوتے ہیں. پھر جو آپ کا کرنٹ افیئرس کا پیپر ہے, یہی پیپر آپ کو میچ ہوتا ہے اسلامک اسٹڈیز کے ساتھ. یعنی اگر یہاں پہ اسلاموفوبیا کا سوال آئے گا کرنٹ افیئرس میں, تو اسلاموفوبیا کا سوال جو ہے وہ اسلامیات کے اندر بھی آتا ہے. تو کرنٹ افیئرس کو جب آپ تیار کرتے ہیں, آپ ساتھ جنرل نالج بھی تیار کر رہے ہوتے ہیں اسی کے ساتھ ہی, لہذا اس کی تیاری اتنی ہی امپورٹنٹ ہے جتنی کسی دوسرے سبجیکٹ کی, شاید اس سے بھی زیادہ. ایک بات. دوسری بات, کرنٹ افیئرس کا پرابلم یہ ہے کہ جیسے کہ نام سے ہی ظاہر یہ کرنٹ ایشو ہے, یہ نہ کوئی ہسٹری کی بات آپ نے کرنی ہے, نہ اس کے اوپر آپ کو کوئی اوتھینٹک بک ملے گی. یعنی آج اگر ہم بات کر رہے ہیں 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی, تو آج کی اپڈیٹ اور ہیں, کل کی اور ہیں, پرسوں کی اور ہوں گی, لہٰذا اس پہ کتاب لکھی نہیں جا سکتی. آل دو مارکیٹ کے اندر بکس موجود ہیں, مگر آپ کو اپنے آپ کو اپڈیٹ رکھنے کے لیے بالکل نمبر 1 اخبار اگر آپ چھوڑ, اخبار دیکھیں آپ کو روزانہ ایک ہے آن لائن سورس کی اپنی جگہ اہمیت ضرور موجود ہے, لیکن وہ جو ہارڈ فارم میں آپ کے پاس چیز ہوتی ہے نا, جس کے اوپر آپ مارکنگ کر سکتے ہیں, جس کے دیکھیں آپ پڑھ رہی ہیں, ساتھ آگے آپ نے لکھ کے رکھا ہوا ہے, پرومپٹر کے ساتھ آپ کا یہ بھی چلتا ہے. تو جو اخبار ہے وہ نمبر 1 سورس ہے. آج کل اخبارات کی سرکولیشن کم ہے, بٹ سی ایس ایس کے اسٹوڈنٹ کے لیے اخبار پھر بھی ماسٹ ہے. نمبر 1 اخبار اگر آپ نے نہیں پڑھا, وہ آپ کو اپڈیٹ انفارمیشن دے رہا ہوتا ہے. آپ فیس بک پہ, ٹویٹر پہ, ہر جگہ نیوز تو آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں, بٹ وہ آپ کے یہاں سٹور نہیں ہو رہی ہوتی. سٹور وہ چیز ہو رہی ہوتی ہے جو آپ ہیڈ لائن کے ساتھ لکھ رہے ہوتے ہیں, آپ انڈر لائن کر رہے ہوتے ہیں, آپ اس کو کریم کر رہے ہوتے ہیں, آپ اس کو کسی جگہ ریپروڈیوس کر رہے ہوتے ہیں. نمبر 1 یہ. نمبر 2 یہ ہے کہ جو بھی آپ کی انٹرنیشنل ویب سائٹس ہیں اسٹینڈرڈائزڈ, مثلا آپ نے پاکستان کا کوئی ڈیٹا لینا ہے تو آپ کو اکنامک سروے آف پاکستان جو ہے آپ کو وہ دیکھنا پڑے گا. آپ کو یو این ریلیٹڈ کوئی بھی ڈیٹا لینا ہے اوتھینٹک, تو آپ کو یو این کی ویب سائٹ پہ جانا پڑے گا, آپ کو ورلڈ فوڈ پروگرام کی سائٹ پہ جانا پڑے گا, آپ کو یونائٹڈ نیشن ہائی کمیشن فار ریفیوجیز کی سائٹ پہ جانا پڑے گا, آپ کو ہنگر کا ڈیٹا لینا ہے. تو یہ اسٹینڈرڈائز جو ہے وہاں سے آپ کو ڈیٹا لینا. جب سے بھی یہ ساری وہ ٹیکنیکس ہیں جو آپ بتا رہے ہیں کہ 2025 کے ہمارے سی ایس ایس کے جو اسٹوڈنٹ جو اس وقت ہمیں دیکھنے ہیں کرنٹ افیئرس کا پرچہ حل کرنے میں, ان کے لیے معاون ثابت ہوں گی یہ ساری جتنے بھی آپ بتا رہے ہیں. اب اچھا پیپر کی بات کر رہے ہیں, جو پیپر آپ نے اٹیمپٹ کرنا ہے, جو سوال اٹیمپٹ کرنے کا طریقہ ہے, یاد رکھیے گا وہ کہا جاتا ہے نا کہ جو ایک تصویر ہے وہ 1000 الفاظ سے زیادہ یعنی اچھی ہوتی ہے, زیادہ وہ امپیکٹ چھوڑتی ہے. تو کرنٹ افیئرز کا جو پیپر ہے نا, اس میں اگر تو آپ میپ نہیں بنا رہے تو آپ سمجھیں آپ کے مارکس نہیں آ رہے, کیونکہ 25,000 بچے اگر بیٹھ رہے ہیں پیپرز دینے کے لیے تو 25,000 نے ہی کرنٹ افیئر کا پیپر دینا ہے, اور ایشو وہی ہے. اب پیلسٹائن ایشو کی فرض کیا بات کریں تو ایشو تو وہی ہے, آپ نے اس کو ڈیفرینشیٹ کیسے کرنا ہے کہ چھوٹا سا میپ بنا کے آپ نے بتانا ہے یہ خان یونس ہے, یہ رفح ہے, یہ رم اللہ ہے, یہاں پہ یروشلم ہے, تو وہ صرف وہ تصویر دیکھے گا, اس کو پتا چل جائے گا اس کو پتا ہے اسی کو ریپروڈیوس اس نے کیا آنسر کے اندر. لہذا ایک تو اپنے پکچر ضرور بتانی ہے, نمبر 1. نمبر 2, آلویز میں نے 3 دفعہ بولا ہے, ریفرنس ضرور دیں. کرنٹ افیئرز کا پیپر جنیرک ہو ہی نہیں سکتا. یعنی آپ کشمیر ایشو کے اوپر بات کر رہے ہیں, آپ نے ایک بات کر, آپ پاکستان کی پاپولیشن ہی دیتے کہ پاکستان کی پاپولیشن ہے 24 کروڑ 80 لاکھ فار ایگزامپل. اب آپ نے یہ فگر کہاں سے لیا؟ آپ نے ورلڈ پاپولیشن سے لیا, ورلڈ پاپولیشن فورم سے لیا, پاکستان کے نامی سروے سے لیا, پاکستان کی کسی ویب سائٹ سے لیا, کہاں سے لیا؟ یہ آپ کو بتانا ضروری ہے. آپ بات کر دیتے ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ آپ دے دیتے ہیں کہ جی حماس کا اور اسرائیل کا جو معاملہ ہے وہ فلسطین کا نہیں, اس کے پیچھے بھئی یہ کس نے کہا؟ یہ جس بندے نے کہا ہے, یہ نوم چومسکی نے کہا ہے, فارن ڈپلومیٹ, اس کا ریفرنس آپ کو دینا پڑے گا. پھر ٹیکنیک یہ ہے کہ آپ بلو اور بلیک کا کمبینیشن یوز کریں. جہاں آپ کسی کی کوٹیشن کوٹ کر رہے ہیں وہاں آپ پین چینج کریں, آپ بلیک کے ساتھ لکھ رہے تھے وہاں بلو, وہ آپ کا الٹیمیٹ
अल्टीमेटली हाईलाइट, और दोनों पेन जो है वो आपको अलाउड होते हैं, ब्लैक और ब्लू आप यूज करते हैं, रेड ना कीजिएगा क्योंकि रेड वहां पे अलाउ नहीं। तो जब आप ये कॉम्बिनेशन यूज करते हैं बेसिकली आपका पेपर निखर के उसके साथ। फिर एक टेक्निक क्या होती है, जैसे ही आपका टाइम खत्म हो रहा होता है हम भागते हैं ऐसे लिखना, उससे क्या होता है आपकी हैंडराइटिंग स्पाइल होती है। भाई आप वहां बोल के नहीं बता रहे एग्जामिनर को, आपने लिख के बताना है। आप थोड़ा लिख ले बट इतना नीट लिखा हुआ हो, जैसे अब मेरी राइटिंग है वो तो मैं खुद भी नहीं पढ़ सकता, बहुत सारे डॉक्टर्स की राइटिंग कहा जाता है ऐसे तो ना कहे आप मेंटोर, ऐसे तो नहीं बन गए आप तफन्नुन कह रहा है। जितना आप तेज लिखेंगे ना आपकी राइटिंग खराब होगी, तो आपका टाइम कम भी हो रहा है। इवन देन आप एक लाइन लिखें जो एग्जामिनर समझ रहा है, जो क्रक्स है आपका, आप वो आराम से लिखें ताकि उसको पढ़ने में आसानी हो। उसको पेजेस के साथ कोई कंसर्न नहीं है कि आपने कितने पेजेस लिखे हैं, उसको ये कंसर्न है कि जो बात आप उसको बताना चाह रहे हैं उसकी समझ में आ रही है। फिर जब आप सवाल शुरू करते हैं, नॉर्मली ये होता है क्वेश्चन नंबर 7 आप अटेम्प्ट कर रहे होते हैं ऊपर, और पहला सवाल आप करें, आप लिख देंगे क्वेश्चन नंबर 1, अब वहां पे 7 है वहां पे 1 है, तो आप एग्जामिनर को कंफ्यूज क्यों कर रहे हैं? आप 7 अटेम्प्ट कर रहे हैं, पहला आपका सवाल है, ऊपर आंसर नंबर 7 ही लिखे ताकि उसको पता हो कि ये फॉरेन पॉलिसी का वो फलाना वाला सवाल अटेम्प्ट कर रहा है। और जब भी आपने 30 मिनट हो जाने हैं, 35 मिनट आपका टाइम होता है, 5 सवाल आपने करने होते हैं, पहला सवाल आधे घंटे का है, 20 मार्क्स है एमसीक्यूज के, बाकी आपके पास 2.5 घंटे हैं, आपने 4 सवाल करने हैं, उनको डिवाइड करें 35 मिनट बनते हैं। 35 मिनट में 30 मिनट जब हो जाते हैं, देखिए पीछे क्यों आ जाती है जी, अब आपने कट होना है, 35 मिनट पे आपने सवाल को कट करना ही करना है, अगले 5 मिनट आपने रिवीजन के लिए रखना है, वाइंड अप करना है आपने। रिवाइज नहीं करेंगे उसमें गलतियां 100% होंगे, आप जितनी मर्जी रिहर्सल कर लेते हैं फिर भी गलती आ जाती है, लिहाजा आपने रिवाइज करना है। जैसे 35 मिनट वो सवाल आपका आधा अटेम्प्ट हुआ है, आपने उसको नीचे 2 लाइनें लगानी, क्रॉस करके अगले आंसर पे चले जाना है। उसको जितना भी आप लंबा कर लेंगे वो आपको 100 नंबर नहीं दे देगा, 20 में से 20 नहीं आएंगे, लेकिन अगले सवाल का टाइम आप किल कर देंगे। सो करंट अफेयर का जो पेपर है वो टेक्निकल है, उसको लेटेस्ट आपने देखना है, आप जेनेरिक उसको कर ही नहीं सकते, जुबानी बातें आप नहीं कर सकते। आपने जो अपनी, आप फॉरेन डिप्लोमेट तो नहीं है, आपने जो बात करनी है आपने उसको सब्सटेंशिएट करना है, कंसोलिडेट करना है विद समबडीज कोटेशन, तो वो कोटेशन आपको लिखना है और रेफरेंस भी देना है, रेफरेंस देना पड़ेगा। और आप बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं, सब हम अमूमन ऐसा करते हैं, हम ये सिर्फ सीएसएस की मैं बात नहीं कर रही, पेपर जब अपना जो भी सामने आता है ना हमारे पास क्वेश्चन, तो हम जो उसके ऊपर मेंशन होता है वो नहीं लिखते, अपना लिखते हैं सवाल नंबर 1, वहां पे चाहे वो 8वां नंबर पे हो। ये जप्पा साहब ने बड़ी एक टेक्निक बताई है कि आपने वहां पे सवाल नंबर 8 ही मेंशन करना है, बड़ी अच्छी बात है। अच्छा जप्पा साहब ये भी बताइएगा कि इस साल 2025 में जो करंट अफेयर्स पेपर है उसमें कौन कौन से टॉपिक आ सकते हैं, कुछ हमारे स्टूडेंट्स को बताएं ना। अच्छा, करंट अफेयर्स का जो पेपर है ना मैडम, इसका एक खास एक पैटर्न है, ठीक है। इसमें एक तो नेशनल इशू पे सवाल आएगा, एक रीजनल पे आएगा, स्पेक्ट्रम आप ब्रॉड कर रहे हैं ना, एक रीजनल पे आएगा और एक इंटरनेशनल स्पेक्ट्रम पे आएगा। ये तो आ गया पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट से, एक नेशनल, एक रीजनल क्वेश्चन और एक इंटरनेशनल। फिर एक क्वेश्चन आता है कॉन्फ्लिक्ट्स के ऊपर, दुनिया जहान में ग्लोब के ऊपर कॉन्फ्लिक्ट्स चलते रहते हैं, एक कॉन्फ्लिक्ट पे आएगा। नंबर 3 एक फिर जहां पे कहीं कोई वॉर चल रही है उसके ऊपर आ सकता है, और एक आपका फॉरेन पॉलिसी के ऊपर सवाल आएगा। तो ये सवाल 6 सवाल तो ये मस्ट है, ये ब्रॉडर एरियाज हैं। अब हम आते हैं टॉपिक्स के ऊपर, स्पेसिफिक टॉपिक्स कौन से, यानी इंटरनेशनल जो टॉपिक है उसके ऊपर सवाल आएंगे। 2 सवाल आपको बता देता हूं, एक है हमास पैलेस्टाइन वॉर के ऊपर सवाल आएगा, बिल्कुल रिसेंट है, और इसकी जो डायमेंशन आ सकती है वो ये आ सकती है कि हमास पैलेस्टाइन वॉर के अंदर या इसराइल पैलेस्टाइन वॉर के अंदर अरब लीग का क्या रोल था, और ओआईसी खामोश क्यों बैठी रही, और वर्ल्ड की जो जितनी यूनाइटेड सिक्योरिटी काउंसिल है, दूसरे तीसरे इदारे, वो उनकी मुजरिमाना खामोशी कह लें या जो भी, वो क्यों थी, इसके पीछे क्या रीजन थी। और चौथा जो इसका एस्पेक्ट आ सकता है वो ये आ सकता है कि फ्यूचर में इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है। देखिए कब से ये जंग चल रही है, तो कोई ना कोई अच्छा सोल्यूशन जो है वो आपको प्रैग्मेटिक देना होता है। ये नहीं है कि मेरी ख्वाहिश है, ठीक है यार उनके पास जब एटम बम है तो मार दें, तो जो ख्वाहिशों के ऊपर नहीं, ख्वाबों के ऊपर नहीं, जो प्रैग्मेटिक कोई सोल्यूशन हो सकता है कि देखें आप पीछे पढ़े उसको कि पैलेस्टाइन के आज तक सोल्यूशंस किस किस थिंक टैंक ने पेश किए हैं, उनमें से जो मोस्ट वायबल है कि यार 2 स्टेट हो सकता है, ये एरिया इनको दे दे, ये इनको दे दे, इस तरह से डिवीजन हो सकती है, जंग कब तक चलेगी। सो एक वॉर पैलेस्टाइन की और दूसरी वॉर है इसराइल ईरान की चल रही है, इन्होंने देखे एक दूसरे के ऊपर हमले किए, तो आया फ्यूचर में इनका कोई हमला हो सकता है, आया ये फ्यूचर में हमला करते हैं तो आया अमेरिका डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन के साथ आएगा। देखिए इसराइल ने वहां पे अटैक किया, वहां पे हनिया बैठे हुए थे, उन्होंने उनको शहीद किया जाके इंडिया के, सॉरी इसराइल के, ईरान के अंदर अटैक किया, ईरान के अंदर अटैक किया, तो फिर अमेरिका का क्या रोल था। ये 2 आगे, और इसके लिए जप्पा साहब कह रहे हैं कि आपको अखबार पढ़ना बहुत जरूरी है, आप डेली अखबार पढ़ेंगे तो आपको अवेयरनेस, जाहिर है आप अपडेट होते रहते हैं, आप
تیسرا جو کانفلکٹ چل رہا ہے وہ چل رہا ہے یوکرین کا. یوکرین رشیا وار کو 2 سال ہو گئے, اس کا کوئی اینڈ بھی ہونا ہے کہ نہیں ہونا. اب اس میں کون کون سے فیکٹرز انوالوڈ ہیں, کون کون سی پاورز ہیں جو اپنا اس میں کام نکالنا چاہتی ہیں, اپنا الو سیدھا کرنا چاہ رہی ہیں. تو یہ وار 3 وارز آ گئی. اب آگے پاکستان کے کانٹیکٹ سے اب نیشنل ایشوز کے اوپر آ جائیں. آپ کے ہاں بلوچستان کے اندر انسرجنسی چل رہی ہے, اس پہ سوال آ سکتا ہے کہ فیوچر اس کا کیا ہوگا, اس انسرجنسی کو روکنے کا طریقہ کیا ہے. پھر آپ کے کے پی کے اندر ایک انسرجنسی کا رائز ہو رہا ہے دوبارہ سے, کرم کے اندر جو حالات چل رہے ہیں آپ کو پتا ہے, تو اس کے اوپر آ سکتا ہے. انٹرنیشنل کرائسس میں سیریا میں ایک کرائسس چل رہا ہے جہاں پہ دوبارہ سے اچھا انٹرنیشنل کرائسس کے اندر طالبان کے انڈر افغانستان کا فیوچر کیا ہوگا. اچھا یہ سارے پوائنٹس جو آپ بتا رہے ہیں میں سی ایس ایس کا مطلب کر سکتی ہوں کیونکہ یہ سارے وہ پوائنٹس آپ روزانہ کرنٹ افیئرز میں کرتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر انٹرنیشنل کے اوپر ایک سوال جو اس وقت بہت امپورٹنٹ ہے وہ ہے امریکہ انڈر ٹرمپ. دیکھیں ٹرمپ نے آتے ہی ساتھ ہی ایسی انوگرل اسپیچ سے لے کے آج تک ہلا دیا دنیا کو. یعنی انڈیا جیسے ملک کو انہوں نے سارے بندے ہینڈ کف کر کے اور چین لگا کے اینکل کی ان کو واپس بھیجوایا. دیٹ واز اے میسج فار انڈیا, ٹھیک ہے. پھر ٹرمپ نے 8000 پاکستانی بھی اور پوری دنیا کے لوگوں نے واپس بھیجے. پھر انہوں نے کیا کیا ٹرمپ نے کہ اس نے آتے ہی ٹیرف بیریئرز لگا دیے میکسیکو کے اوپر, کینیڈا کے اوپر, یہاں سے جو چیزیں. پھر ٹک ٹاک کے اس نے آتے ہی پابندی لگا دی. تو یہ امریکہ انڈر ٹرمپ کیا کوئی نیو ورلڈ آرڈر آ رہا ہے, اس کانٹیکس کے اندر ایک سوال آ سکتا ہے. پھر پاکستان کے اگر آپ کانٹیکس میں دیکھ لیں تو پاکستان کے انرجی کرائسس کے اوپر سوال آ سکتا ہے کہ بہت زیادہ سورنگ ہائی پرائسز ہیں اور ابھی تو ماشاءاللہ نیچے کی طرف بھی جا رہی ہیں. پھر پاکستان کی اکانومی کے اوپر ایک سوال آ سکتا ہے کہ کافی ٹائم سے ہماری اکانومی جو ہے وہ اس حالت میں جا رہی ہے, تو آیا دوبارہ سے یہ ٹیک آف کرنے کی پوزیشن میں آ سکتی ہے یا نہیں آ سکتی. اسی طرح سے ایک اور سوال جو پاکستان کا ریلیشنز کے حوالے سے آ سکتا ہے, یعنی ایک ریلیشن پہ سوال آئے گا, پاکستان چائنا ریلیشن شپ آئے گا سی پیک کے حوالے سے, یعنی سی پیک بہت ضروری ہے. کسی کی ڈائمنشن پہ کوئی سوال آئے گا کہ سی پیک کی سیکیورٹی کتنی ضروری ہے. دیکھیں وہاں آپ کے کراچی ایئرپورٹ کے سامنے چائنیز کے اوپر اٹیک ہو گیا, تو چائنیز کا آپ کے اوپر ایک پریشر ہے کہ ہمارے جو لوگ وہاں کام کر رہے ہیں ان کی سیکیورٹی, ٹھیک ہے. سی پیک سارے کا سارا بلوچستان سے گزرا ہے, تو اس کی انسرجنسی کو آپ اس کے ساتھ کنیکٹ کریں گے. پھر پاکستان کے یو ایس ریلیشنز انڈر ٹرمپ, دیکھیں ٹرمپ کی جب پوری دنیا کے لیے اگریسو پالیسی ہے تو پاکستان کے لیے اس کی پالیسی کیا ہوگی. پھر اس کی پالیسی کیا ہوگی ریگارڈنگ اسرائیل اینڈ ریگارڈنگ افغانستان, کہ وہ وہاں پہ ان لوگوں کے چین کے ساتھ. یس. پھر پاکستان کا کانٹیکس آپ نے دیکھنا ایران اور افغانستان کے ساتھ, آپ نے ان کے مہاجرین کو واپس بھیج دیا, افغانستان والوں کو ان کے ساتھ آپ کے ریلیشن جو اسٹرینڈ چل رہے ہیں آن دا بارڈر. پھر آپ نے سرجیکل اسٹرائک بھی کر دی پکتیکا کے اندر, پھر آپ نے ایران کے اندر بھی کر دی. تو آپ کے جو نیبرز ہیں آپ نے ان کے ساتھ ریلیشنز کو لے کے کیسے چلنا ہے. پھر ایک جو بڑی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے پاکستان ریلیشنز کی وہ ہے ود بنگلہ دیش. آؤٹ آف نو ویئر بنگلہ دیش کے ساتھ آپ کارڈیل ہو گئے. آپ یہ دیکھیں کہ کراچی ڈھاکہ کی فلائٹ بھی چلنا شروع ہو گئی, اس کی اپروول بھی آ گئی. تو یہ بالکل لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے. ریلیشنز میں آپ نے پاکستان کے ریلیشن ود انڈیا, پھر اکانومی کے اوپر آپ نے دیکھا ریلیشنز آپ کے اکانومی کے ساتھ باؤنڈ ہوتے ہیں. سینٹرل ایشیا کے ساتھ آپ کی اکانومی باؤنڈ ہے, لہذا ان کو یہاں سے پیسے چاہیے وایا افغانستان. تو یہ جو ریلیشن شپ والی سائڈ ہے, نیشنل, ریجنل, انٹرنیشنل, کانفلکٹس, وار زون اور فورن پالیسی, اس کے اوپر آپ کا سوال آئے. ٹھیک ہے, زبردست. اور یہ سارے پوائنٹس آپ نے نوٹ بھی کرنے ہیں. اچھا آپ نے بتایا اخبارات تو آپ نے بتائے, آن لائن ذرائع بھی کوئی بتائیں نا ہمیں, کچھ سائٹس بتائیں بچوں کو جو اس وقت دیکھ رہے ہیں سی ایس ایس کے اسٹوڈنٹ, اور کوئی اور بھی ویب سائٹس ہوں جن پہ جا کے سرچ کر سکیں, ان کو زیادہ ہیلپ فل ہوں ان کے لیے. اچھا اس میں ایسے ہے کہ جب آپ نے سی ایس ایس کا کوشچن اٹیمپٹ کرنا ہے نا, تو آپ نے جو ریسرچ پیپرز ہیں نا ان کو پڑھنا ہے. ریسرچ پیپر کا ایک نا خاص موڈیول ہوتا ہے, ایک خاص وے ہوتا ہے اس کو لکھنے کا. یعنی کشمیر ایشو کے اوپر کوئی ریسرچ پیپر اگر لکھا ہوا ہے نا تو اس کا ایک ایبسٹریکٹ اوپر لکھا ہوگا جہاں سے آپ کو پتہ چل جائے گا ریسرچ پیپر کس, پھر اس کے اوپر بیک گراؤنڈ اس کا لکھا ہوگا کشمیر ایشو شروع کہاں سے ہوا, آج تک اس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں, اور ابھی وہ جو اینگل ہے فرض کیا وہ فیوچر کے اوپر لکھ رہا ہے کہ کشمیر ایشو کا سولوشن کیا ہو سکتا ہے, تو وہ ساری چیزیں اس میں لکھی ہوں گی. اب یہ جو ڈیفینس سے ریلیٹڈ ہیں یہ آپ کو ملیں گے نیشنل ڈیفینس یونیورسٹی کے پیپرز ہیں, مارگلا پیپرز کے نام سے. وہاں سے مارگلا پیپرز آپ دیکھ لیں, وہاں سے جتنے سی ایس ایس کے ٹاپکس ہیں نا وہ ریسرچ بیسڈ آپ کو مل جائیں گے. ہر ریسرچ پیپر کے اندر ریفرنسز بھی ہوں گے, ہر ایک کے اندر کوٹیشنز بھی ہوں گے, تو آپ کو ایک بنا بنایا سوال مل جائے گا مارگلا پیپر سے. مارگلا پیپر یس. اسی طرح سے ایک انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز ہے پاکستان کے اندر اسلام آباد میں, وہ بھی کانفلکٹس کے اوپر, وار زونز کے اوپر, فورن پالیسی کے اوپر اس طرح کے نکالتا رہتا ہے. اب آپ دیکھیں اکانومی کا آپ نے سوال کرنا ہے تو آپ کو اکانومسٹ پڑھنا پڑے گا. اکانومسٹ کے اندر میگزینز کے اندر پوری دنیا کی اکانومی کے اوپر بات ہوتی ہے تو وہ آپ پڑھیں گے. اسی طرح سے آپ ساتھ ساتھ دیکھ لیں کہ فائنینشیل ٹائمز ہے, آپ وہ پڑھ لیں, آپ کی اکانومی کی جو سائڈ ہے وہ اسٹرانگ ہوتی جائے گی. اس کی ویب سائٹ کے اوپر چلے جائیں, آپ کو
अप टू डेट डेटा जो है वहां से मिल जाएगा, यूएन का भी मिल जाएगा, पाकिस्तान का भी मिल जाएगा, ओवरऑल पूरी दुनिया का मिल जाएगा, कहाँ पे पॉवर्टी है, कौन से गुर्बत के नीचे रहते हैं, कौन से ऊपर रहते हैं, किसकी इकोनॉमी 6.7 पे जा रही है, किसकी स्टैग्नेंट है, ये सारे आपको वहां से आ जाएंगे। तो पाकिस्तान के अंदर जितनी प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटीज है ना, उनके जो रिसर्च पेपर्स हैं वो आप पढ़ेंगे तो आपका वहां से सवाल हर हवाले से कंप्लीट आपको आ। ठीक है, जबरदस्त। अच्छा ये भी बताइएगा, जो करंट अफेयर्स का आज हमारा टॉपिक है मेन, इसको हल करने के लिए तारीखी जो पस मंजर है वो समझना भी इन स्टूडेंट्स के लिए ज़रूरी है, वो किस हद तक हेल्पफुल हो सकता है और उसके लिए क्या करना चाहिए आपको? अच्छा, क्योंकि आपने कहा कि उसमें रेफरेंस लेना भी बहुत ज़रूरी है, कोटेशंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपने तो मैप का भी कहा कि मैप बना के बाकायदा, अगर आप मैप बना देते हैं, आप बहुत ज़्यादा लाइनें सतरें सफ़े ना भरें, आप मैप बना के उस पर मैंशन करना है बहुत ईजी और आसान तरीके में, राइट? जी बिल्कुल मैडम, जो बैकग्राउंड होता है ना किसी भी चीज़ का, यानी मैं आप यहाँ से बैठ के आपको मिसाल देता हूँ कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का वो तूफान है और ये वो, आपको पता ही नूह अलैहिस्सलाम कब आए, कहाँ पे आए, उनकी औलाद कितनी थी, शादी कहाँ पे हुई, कितने लोग ईमान ले गए, पता ही नहीं। जब हम यानी मेक ओवर करते हैं तो नीचे बेस लगाते हैं, बेस आपका बैकग्राउंड होता है जिसके ऊपर आपने पूरी इमारत खड़ी करनी है। ये स्टूडियो के अंदर हम बैठे हुए हैं, इसकी एक बुनियाद है। बैकग्राउंड इज ऑलवेज बुनियाद। जितने भी कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे हैं, मैंने आपको पैलेस्टाइन इशू, ये शुरू कहां से हुआ, 60s में इनकी कब वार हुई, असल इसका इशू क्या है, अरब क्यों लड़ रहे हैं इसराइल के साथ, लिहाजा हर इशू का बैकग्राउंड उतनी, क्योंकि जब आप सोल्यूशन दे रहे होंगे प्रैग्मेटिक, फिर आप उसके बैकग्राउंड को रेफर करेंगे कि इस प्रॉब्लम की रूट कॉज ये थी, यहां से ये शुरू हुआ था, लिहाजा इस रूट कॉज को एड्रेस कर लें तो ये इसका सोल्यूशन आ सकता है। लिहाजा हर क्वेश्चन का जब तक आपको आपको क्वेश्चन आ जाता साउथ चाइना सी के अंदर चाइना की क्या पॉलिटिक्स चल रही है, तो आपको पता ही नहीं साउथ चाइना सी है कहां पे, उसके अंदर 9 डैश लाइन कौन सी है, सत्रह लिखे जितना मर्जी लिखे। अच्छा शेड्यूल बता दे, ये जो सीएसएस के स्टूडेंट्स हैं इनका शेड्यूल क्या होना चाहिए, डेली इनको कितना पढ़ना चाहिए, क्या करना चाहिए? अच्छा, एक तो ये है कि ओवरऑल समझ ले कि 8 घंटे आपके ऊपर बिल्कुल ये चीज़ लाजिम है कि आपने 8 घंटे देने, 8 × 3 24, 8 घंटे अगर आप जॉबियन भी हैं तो 8 घंटे डेडिकेटेड इस काम के लिए देने हैं, सीएसएस के लिए। अब उसमें जो करंट अफेयर्स है ये आपका ओढ़ना बिछोना होना चाहिए। आप मॉर्निंग में अखबार पढ़ेंगे, फिर शाम तक डेवलपमेंट्स चेंज हो जाएंगी। आपने भी न्यूज़ में बताया ना सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल का इजलास हो रहा है, फर्ज किया आपका मॉर्निंग का पेपर है तो और है, अगर आपका इवनिंग का पेपर है तब तक अगर सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल का इजलास हो चुका है और जजेस की तकरीर, ये वो गलतियां हैं जो स्टूडेंट जिनके नंबर कटते हैं जिसकी वजह से वो, लिहाजा आपने सुबह भी इसको पढ़ना है, दोपहर में भी पढ़ना है और शाम में, सुबह और शाम तो मिनिमम आपने करंट अफेयर्स को पढ़ना है ताकि आपकी चीजें साथ साथ अपडेट होती रहे, आप उसको ऐड ऑन करते जाएं अपने नोट्स के अंदर। ठीक है। अच्छा ये बात मैं चाहती हूँ मुख्तसर बताइएगा, कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो स्टूडेंट्स करते हैं और उनके नंबर कट जाते हैं? एक गलती तो ये करते हैं जो मैंने आपको सवाल के आंसर नंबर की बता दी कि वो आंसर नंबर वहां पे नहीं, सबसे बड़ा पॉइंट है वो सवाल नंबर 1 है ना, अगर वहां पे तो आपने 8 है ना तो आपने 1 पे 8 ही मेंशन करना है, 1 नहीं करना, राइट? ठीक है। और दूसरा आप क्या करते हैं कि सवाल नंबर के साथ साथ जो आपकी कोटेशन है ना वो आप दरमियान में कहीं लिख जाते हैं और उसी सेम मार्कर के साथ, उसी सेम पेन के साथ, और वो एग्जामिनर को पता नहीं चलता, वो निखर के आपका जवाब सामने नहीं आता। तीसरी चीज आप गलती ये करते हैं कि एक सवाल आपको बहुत अच्छा आता है, आप उसको लिखी जा रहे हैं और अगले सवाल का जो टाइम है वो कट कर रहे हैं, अगले यानी इसमें से आप में 20 में बहुत भी छलांग मारेंगे 16 नंबर आपके आ जाएंगे, लेकिन अगले सवाल के 20 मिनट आप खा गए तो वो आपके जो 20 नंबर थे वो तो आपके चले गए, अब उसमें आप कितना लिखेंगे? लिहाजा सवाल को आपने उसकी जो मियाद है उसके अंदर रखना है, उसका जो टाइम लिमिट असाइंड है उसके अंदर लिखना है और उसी के अंदर आपने कोशिश करनी है उसको अटेम्प्ट। बहुत शुक्रिया जी उस्मान ताहिर जप्पा साहब, ये सीएसएस मेंटोर हैं, सीएसएस कोच हैं और हमने कोशिश की आप स्टूडेंट्स के लिए जो सीएसएस अटेम्प्ट जो है वो 2025 की इस वक्त करने जा रहे हैं कि आपको बेहतरीन हिंट्स, बेहतरीन टेक्निक्स जो है आज के इस मॉर्निंग शो में दे सकें। अभी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, आप हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक इन न्यू पाकिस्तान। और नाज़रीन अभी जो हमारा सेगमेंट है बच्चों की सेहत के बारे में बात करेंगे, तो बच्चों की सेहत हर वालिदैन की अवलीन तरजीह होती है और ख़ास तौर पर जब बात हो क़ुव्वत मुदाफ़त की, तो आज के दौर में जहाँ मौसमी तब्दीलियाँ हैं, आलूदगी है और गैर मुतवाज़न खुराक बच्चों की सेहत पर मनफी असर डाल रही है, वहीं पर एक मजबूत मुदाफ़ती निज़ाम ही बच्चों को मुख्तलिफ बीमारियों से महफूज रख सकता है। आज के शो में हम बात करेंगे कि किस तरह से कुदरती और देसी ग़िज़ाओं, मुनासिब वर्जिश और भरपूर नींद के ज़रिए बच्चों का मुदाफ़ती निज़ाम मजबूत
मजबूत बनाया जा सकता है। इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि अगर हमारे बच्चे बीमार हो जाएं तो इनकी मुनासिब देखभाल किस तरह से की जाए ताकि वो जल्द सेहतयाब भी हो सकें। तो हमारे साथ मौजूद है जी चाइल्ड हेल्थ एंड वेलनेस एक्सपर्ट डॉक्टर हफ्सा नज़ीर साहिबा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, स्टूडियोज़ में आई, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले बच्चों की क़ुव्वत मुदाफ़ियत की चूँकि आज का हमारा मेन मौजू है, उसको किस तरीके से जो माएँ इस वक्त हमें देख रही हैं, सुन रही हैं, वो बेहतर बना सकती हैं कि अगर खुदा न खासा बच्चे किसी वायरस का, किसी बैक्टीरिया का शिकार होते हैं तो फौरी तौर पर उनका इलाज भी किया जा सके। बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, थैंक यू सो मच। मेरा ख्याल है कि जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत है ना, वो आपकी लाइफ के जो फर्स्ट 1000 ईयर्स होते हैं ना, सबसे इम्पॉर्टेंट है। और लाइफ कहाँ से स्टार्ट हो जाती है? माँ के पेट से। जैसे ही कंसेप्शन हुई है वहाँ से बच्चे के जो दिन आपने काउंट करने हैं, और फर्स्ट 2 ईयर्स बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सबसे पहले जो इम्यूनिटी स्टार्ट होनी है आफ्टर बर्थ, वो माँ के दूध से स्टार्ट होनी है, जिसमें किसी किस्म की कोई कॉस्ट नहीं है, कोई महंगी चीज़ नहीं है। सबसे ज़्यादा बच्चे को जो इम्यूनिटी मिलनी है वो माँ के दूध से मिलनी है, मदर फीड से मिलनी है। और उसके बाद जैसे ही जो कि आजकल चूंकि वर्किंग वुमेन है, टाइम नहीं है, माँ दूध पिलाती नहीं, और ये ट्रेंड बन गया है, फीडर पिलाना ट्रेंड बन गया है, फैशन समझा जाता है, बहुत ज़्यादा जो है इसको फैशन समझा जाता है। और बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हमारा बच्चा तो दूध पी ही नहीं रहा, फीड आया ही नहीं। ऐसा नहीं होता। अगर 2 ड्रॉप्स भी आ रहे हैं, 3 भी आ रहे हैं, वही बच्चे की डिमांड होती है। अच्छा। आपने वहीं से स्टार्ट करवाना है, वहां से क़ुव्वत मुदाफ़ियत बच्चों की शुरू होती है। उसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप है, जो वीनिंग वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि अगर आपका बच्चा बहुत कमज़ोर है तो आप 4 माह से उनको सेमी सॉलिड फूड्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस करवाएं। और हमारे यहाँ आप यकीन करें, माएँ आती हैं बच्चों को लेके, 1.5 साल के बच्चे होते हैं, इतने बड़े बड़े फीडर उनके हाथ में होते हैं, सुबह शाम बच्चे फीडर पी रहे होते हैं। सबसे ज़्यादा जो डायरिया आजकल बच्चों को हो रहा है और जो उनकी चेस्ट ख़राब होती है, ये निमोनिया का अटैक होता है, ये 2 चीज़ें रिलेट करती हैं फीडर के साथ। फीडर बहुत ज़्यादा दिया जाता है, सॉलिड फूड का इंट्रोडक्शन नहीं होता, थोड़ी बहुत टेक्निक्स होती हैं, आपने वो सॉलिड फूड में अगर हमारे यहाँ माएँ देती भी हैं, जैसे कि मैं कह रही हूँ कि टाइम ही नहीं है। आजकल हमारी जिंदगी में सबसे बड़ा जो मसला है ना, वो वक्त का है। वक्त नहीं है। माएँ जी वो सेरेलैक जो होते हैं वो डब्बे में वो जो बंद होते हैं वो देना शुरू कर देती हैं ज़्यादा से ज़्यादा। बड़ा जी हमने तीर मार लिया, बच्चे कोई घर का फूड, फिंगर फूड बच्चों को इंट्रोड्यूस नहीं करवाया होता, बिल्कुल किसी किस्म का कोई विनिंग का कंसेप्ट नहीं होता। इस वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं। आपने करना क्या है कि 6 माह से अपने बच्चे का फीडर और दूध बहुत कम करवाना शुरू कर देना है। 1 साल पे आपने जो सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चे को दूध देना है वो 2 दफ़ा देना है। और आपने अपने बच्चों को सुबह दे दें और रात को दे दें, और दिन में अपने बच्चों को जो है वो सॉलिड फूड्स इंट्रोड्यूस करवाएं। ये सबसे बेसिक कंसेप्ट है इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए, कि आपका बच्चा खाए ताकि उसके अंदर विटामिन जाएं। बहुत सारे बच्चे आप देखेंगे देखने में बहुत मोटे नजर आ रहे होते हैं, क्योंकि घर काऊ मिल्क दे रहे होते हैं, भैंस का दूध दे रहे होते हैं बच्चों को, और बच्चे देखने में इतने मोटे मोटे फूले हुए। गाय का दूध तो कहते हैं कि बहुत अच्छा होता है, अच्छा है, लेकिन ये तो नेचुरल तो है, आपकी बात ठीक है, लेकिन अगर आपको खालिस मिल जाए तो नहीं, वो भी आपकी बात ठीक है, लेकिन हमने सिर्फ दूध पे बच्चा नहीं रखना, हमने मैक्सिमम 2 सर्विंग्स बहुत। आप बताएं, इस वक्त आप कह रही हैं कि 6 महीने का बच्चा हो तो माँ को चाहिए फीडर उसका बहुत कम करें, 2 टाइम कर दो, क्या देना चाहिए, क्या आप सॉलिड फूड इंट्रोड्यूस करवाएं, घर में उबले चावल अपने बच्चों को दें, बच्चों को केला खिलाना स्टार्ट करें, बच्चे को घर का दही खिलाना स्टार्ट करें। जो घर का दही हम बनाते हैं उसके ऊपर जो लेयर आती है वो प्रोबायोटिक है। आपको पता है आजकल जो प्रोबायोटिक ड्रिंक्स सेल होती हैं क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाने के लिए, एजिंग के लिए, 12-12, 13-13 हज़ार की वो ड्रिंक्स हैं, और वो उस दही के ऊपर होती हैं जो आपने घर में बनाया होता है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर आपका बच्चा 6 माह का है उसको दही, केला और चावल, ये 3 चीज़ें स्टार्ट करवाएं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक आपका बच्चा जब 9 माह का हो जाता है तो उसको आपके डाइनिंग टेबल पे होना चाहिए। जो चीज़ें आप खा रहे हैं आप अपने बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाएं, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में। लेकिन हमारे यहाँ सबसे बड़ी गलती ये है, एक तो बच्चों को दूध पे रखा जाता है, सेकंड मीठी चीज़ें माएँ बना के दे रही होती हैं, मीठा दलिया, चीनी इतनी सारी डाल के, मीठी खीर इतनी सारी चीनी डाल के, कस्टर्ड बना के दे रहे थे। कस्टर्ड में क्या है? कुछ नहीं है, सिर्फ कैलोरीज हैं, वो एक मैदा है, कैलोरीज है, या दूध में थोड़ी सी फैट चली जाती है, उसकी कोई न्यूट्रिएंट वैल्यू नहीं है। तो बच्चों के इतनी जल्दी खराब हो रहे हैं। आप देखिए हमारे जो बच्चे हैं इनके दांत वो वाले दांत नहीं है, न्यूट्रिशन वैल्यू ही नहीं होती। आपने चीजें जब भी चूज करनी है कैलोरीज से ज्यादा न्यूट्रिएंट्स पे फोकस करें। कौन सी ऐसी चीजें हैं जिसमें आपके बच्चों
को बी विटामिन मिल रहे हैं, आपके बच्चे को विटामिन सी मिल रहा है, ए मिल रहा है, ताकि आप जब न्यूट्रिएंट्स पे फोकस करेंगे ना तो कम से कम आपका बच्चा जो है वो देखने में आपको बहुत मोटा ताज़ा बेशक ना नजर आए, एक्टिव नजर आएगा, लेकिन वो बीमार नहीं होगा। सेकंड जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मेरी सबसे ज़्यादा बहस रहती है माओं के साथ, स्लीपिंग पैटर्न पे है। आप यकीन करें 3-3 माह का बच्चा है, आजकल ट्रेंड है ना, फैशन है लेट सोना बहुत ज़्यादा, माओं ने खुद रात को 1-1 बजे सोना है और उन्होंने अपने बच्चे भी जगा के रखने हैं, रात को 1-1 बजे तक बच्चे जागते हैं, सुबह माँ ने भी 12-1 बजे सो के उठना और बच्चों ने भी 12-1 बजे उठना है। इससे बहुत ज़्यादा कुव्वत मुदाफ़ियत इफेक्ट हो रही है। देखिए ब्रेकफास्ट, नाश्ता, सुबह का जो वक्त है बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप रात को थोड़ी सी एक अपने बच्चों की रूटीन बनाएं, सोने की रूटीन बनाएं, थोड़ा सा स्लीपिंग पैटर्न जो है वो ठीक करें। वो उस तरह से ठीक किया जा सकता है अगर आपके बच्चे ने दिन में फीड नॉर्मल किया है, खाना ठीक से खाया है, पेट भर के खाया है, आपने सॉलिड्स इंट्रोड्यूस किया तो आपका बच्चा टाइम से सोएगा। सुबह आपने भी टाइम से उठना है, अपने बच्चे को उठाना है और आपने अपने बच्चे को ब्रेकफास्ट इंट्रोड्यूस करवाना है। वो सबसे पहले तो माँ को ठीक करनी चाहिए थी। और अभी डॉक्टर हफ्सा हमें बता रही हैं कि आप 6 माह का आपका बच्चा है तो उसका फीडर कोशिश करेंगे छुड़वा दें, कम से कम कम करवाएं और कोशिश करें माँ अपना फीड करे। सॉलिड फूड जो है वो बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाना शुरू करें, वो दें, सब्जियां उबाल के दें, आलू दें, चिकन बॉयल करके दें। आपने बच्चे को रोटी जो है वो शोरबे के अंदर भिगो के देनी है, बहुत अच्छा सोर्स है। आपका बच्चा 8-9 माह का, आप कोशिश करें कि आलू वाला उसको घर में बना के पराठा खिलाना शुरू करें। आजकल कीटो डाइट पे आ गई है, इतनी डाइट्स आ गई हैं तो हमारे बच्चे खुद नहीं खाती, उन्होंने बच्चों को क्या खिलाना है। लेकिन बच्चों की थोड़ी सी काउंसलिंग टेक्निक होती है, जब पूरी फैमिली जब बैठी है बच्चों पे अल्टीमेटली सबसे इंपॉर्टेंट है मेरा ख्याल है कि अगर खुद भी स्मार्ट नजर आना है, अगर आप घर का फूड खा रहे हैं तो आपको स्मार्ट रखता है। रूटीन आजकल बहुत खराब है ना, आपने देखा है कि रूटीन है ब्रेकफास्ट स्किप करना है, नाश्ता करना नहीं है, लेट सो के उठना है, रात को लेट तक जागना है, जिसकी वजह से जो है वो मदर्स बहुत ज्यादा अपनी इम्यूनिटी ऑलरेडी कॉम्प्रोमाइज कर रही होती है। दूसरा, बच्चों के विटामिन पे बिल्कुल फोकस नहीं किया जाता, बच्चों के माइलस्टोन्स पे फोकस नहीं किया जाता। आपने देखा है कि आजकल बहुत ज़्यादा ADHD का बच्चों में प्रॉब्लम आ रहा है, इतने स्पीच डिले बच्चे हैं। आप देखिएगा जो बहुत सारी फैमिलीज में बच्चे रहते हैं या वो लोग जिनका स्क्रीन टाइम बच्चों का बहुत थोड़ा है, वो बहुत जल्दी बोलना शुरू कर देते हैं, 1-1.5 साल पे बहुत सारे वर्ड्स बोलते हैं, बहुत जल्दी बोलते हैं, लेकिन हाँ, और आपने देखा है आजकल स्क्रीन टाइम की वजह से बहुत नॉर्मल है 2.5-2.5 साल तक बच्चे सेंटेंस नहीं बोल रहे होते, क्योंकि बच्चे एक तो शुगर्स बहुत ज्यादा ले रहे हैं, तोतले होते हैं, ड्रिंक्स बहुत ज्यादा लेते हैं बच्चे, और उसके साथ साथ जो है वो बच्चों को मीठा खिलाया जाता है, स्क्रीन बहुत ज्यादा दी जाती है, जिसकी वजह से हमारे बच्चे जो हैं वो स्पीच डिले बहुत ज्यादा हो रहे हैं। अगर उसको कोई वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, कोई हर्बल हमें बताएं ना। सबसे इम्पोर्टेंट माएँ जो हैं वो मुझे बहुत ज़्यादा दुआएं देंगी, मैं जो हर दफ़ा गाइड करने की कोशिश करती हूँ जब भी है कि आपने एक ड्रिंक बनानी है जिसमें आपने अदरक का जूस लेना है, उसके अंदर आपने 2 लौंग डालने हैं और 1 चम्मच शहद डालना है। आपके बच्चे को चेस्ट इन्फेक्शन है, आपके बच्चे को फ्लू हो रहा है, आपका बच्चा बीमार हो रहा है, आपने सर्दियों में रूटीन बना लेनी है। या तो आप इसको कावे में डाल के दे सकते हैं, अगर आपका बच्चा कहवा नहीं लेता तो आप डायरेक्ट जब जैसे ही आपका बच्चा आया है आप जिंजर जूस निकाल लें, अदरक का उसमें शहद मिलाएं, 1 लौंग उसके ऊपर स्प्रिंकल करें और अपने बच्चे को पिला दें। बेस्ट एंटीबायोटिक थेरेपी है सर्दियों में। गर्मियों में भी अगर आपके बच्चे को जो फ्लू हो रहा है या उसकी चेस्ट खराब हो रही है तो आप उसको दे सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे इसके अंदर जो है वो एंटीऑक्सीडेंट है। दूसरा, सर्दियों में अल्लाह ताला ने हमें इतनी नेमतें दी हुई हैं, जैसे कि फिश है, अगर आप मछली का इस्तेमाल अपने बच्चों को करवाते हैं तो इससे तो नेचुरली इतनी ज़्यादा इम्यूनिटी जो है वो डेवलप होती है और आपके बच्चे की चेस्ट नहीं खराब होती है, आपके बच्चे का जो है वो पेट नहीं खराब होता, ये उसके लिए बहुत अच्छा है। इसी तरह गर्मियों में आपने देखा अभी मार्च अप्रैल आना है, थोड़ी सी गर्मी स्टार्ट होनी है, बच्चों को इतना ज़्यादा डायरिया होना शुरू हो जाना है। बच्चे नहीं खाते हैं, बच्चे नहीं खाते, वो बच्चों को अगर आप खिलाने की कोशिश करें तो वो खाते ही नहीं। आप जी हमें ये पसंद नहीं है, क्या जी हम चिकन खाएंगे, हम नगेट्स खाएंगे, हम वो जो बनी बनाई चीजें हैं, वो माँ को क्या करना चाहिए ऐसा सबसे इम्पोर्टेंट अपने साथ उनको बिठाएं डे फर्स्ट से, जैसे हमारे ये ट्रेंड था कि हमारी जब माएँ थी वो साथ बिठा के खिलाती थी, तो बच्चों को खुद खाना है ना, गोद में लेके बच्चा बैठ जाए ना, उसके मुंह में भी थोड़ा थोड़ा वाला डालना, यही डेवलप होता है। 4 माह से आपने अपने बच्चे को वीनिंग स्टार्ट करवानी है, फीड कम करवाना है, दूध कम देना है, बच्चे को सॉलिड्स इंट्रोडक्शन करवाने हैं, आपने उसके मुंह में नमक वाली चीज, थोड़े स्पाइसेस जो है वो इसको इंट्रोड्यूस करवाने हैं। जब 4
4 से 5 माह में 6 माह में आप उसको स्पाइसेस इंट्रोड्यूस करवाएंगे तो बच्चा खाएगा, उसके टेस्ट डेवलप होंगे। और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट वही कि होम फूड्स, घर का खाना जब आप खुद खाएंगे, अपने बच्चों को खिलाएंगे तो उनका जो है वो बहुत जल्दी टेस्ट इंट्रोड्यूस हो जाता है। आप देखें अगर आप खुद बच्चे को खिलाते हैं और बच्चा आपका साथ खाता है, 1 साल का बच्चा भी जो है वो सालन रोटी खा लेता है। लेकिन हमारे यहाँ आप देखें आजकल 3-3 साल तक वही के बच्चे सिर्फ फीडर पी रहे होते हैं, उनको पता ही नहीं है मैक्सिमम मिल्क से है, बच्चे उससे पेट भर लेते हैं। माँ जब आके कहती है ना कि मेरा बच्चा खाता नहीं है, वो इसलिए नहीं खा रहा है, बच्चा दूध से पेट भरा हुआ है। माओ को ही यहाँ पे एक्शन लेना होगा और माओ की क्विक सर्विस देनी होगी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर हफ्सा, आप आई, आपने वक्त निकाला। अभी एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद एक नए सेगमेंट के साथ हाजिर होंगे। आप हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक इन न्यू पाकिस्तान। और शादी एक ऐसा खुशगवार लम्हा है जिसका हर दुल्हा और दुल्हन ख्वाब देखते हैं और बेचैनी से इंतज़ार होता है हर शख्स को अपनी ज़िंदगी में इस लम्हे का, जहां मोहब्बत, खुशी और ख़ानदान की बरकतें भी शामिल होती हैं। मगर क्या आपने कभी सुना है कि कोई शादी पुलिस स्टेशन में हो? जी हाँ, भारत में एक हैरत अंगेज़ वाक़या पेश आया है जहाँ एक आम शादी एक गैर मामूली मोड़ लेकर थाने में अंजाम पाई। कहानी कुछ इस तरह से है कि भारतीय रियासत राजस्थान के शहर सूरत में एक खूबसूरत शादी हॉल में तकरीब जारी थी। हर तरफ खुशियों का समा था, बाराती खुश थे, मेहमान खुश थे, दुल्हा और दुल्हन अपनी ज़िंदगी के सबसे हसीन लम्हे के लिए तैयार थे। रस्मात भी मुकम्मल हो रही थी, बस एक आखिरी रस्म बाकी थी, वरमाला, यानी वो लम्हा जब दुल्हा और दुल्हन एक दूसरे के गले में हार डालकर हमेशा के लिए ज़िंदगी के बंधन में बन जाते हैं। मगर तभी कुछ ऐसा हुआ जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। खाने के दौरान खाने की मिक़दार कम पड़ गई और यूँ एक छोटी सी गलती एक बड़े तनाज़े में बदल गई। दुल्हा के घर वाले बरहम हो गए और बात तल्ख़ जुमलों से शुरू होकर शदीद झगड़े तक जा पहुँची। दोनों ख़ानदानों ने गुस्से में आकर शादी से इनकार कर दिया और बाराती वापसी की तैयारी करने लगे। और यूँ एक खूबसूरत कहानी जो है अपने अंजाम तक पहुँचने से पहले ही ख़त्म होने लगी थी। मगर इस कहानी के जो असल हीरो दुल्हा और दुल्हन, जिन्होंने फ़ैसला किया कि वो हर हाल में एक दूसरे का हाथ थामेंगे, और इस अज़्म के साथ वो पहुँचे पुलिस स्टेशन। थाने में जाकर उन्होंने पुलिस के सामने अपनी कहानी सुनाई। पुलिस अफसरान को दोनों ख़ानदानों की ज़िद और अना के बीच मोहब्बत और रिश्ते की अहमियत का मुकदमा पेश किया। पुलिस अफसरान ने भी उनकी सच्चाई और अज़्म को फ़ील किया। ज़ाहिर फीलिंग्स तो सब में होती हैं। चनाचे दोनों ख़ानदानों को थाने बुलाया गया और कई दलाइल समझाने बुझाने के बाद उन्हें शादी के लिए राज़ी कर लिया गया। लेकिन दुल्हा दुल्हन को खदशा था कि जैसे ही वो थाने से बाहर निकलेंगे ख़ानदान वाले शायद फिर से अपने फ़ैसले को बदल लेंगे। लिहाजा एक अनोखा फ़ैसला हुआ कि बाकी जो शादी की रस्में हैं वो जेल के अंदर होंगी, पुलिस स्टेशन में ही अदा होंगी। पुलिस स्टेशन यानी कि थाने के अंदर वो रस्में अदा की गई। यूँ एक झगड़े से शुरू होने वाली मोहब्बत की दास्तान है जिसका अंजाम एक बिछड़ने वाले जोड़े की तरह लग रहा था, लेकिन उसका ड्रॉप सीन हो गया। एक खूबसूरत और यादगार अंजाम को पहुंची। पुलिस स्टेशन गवाह बना, जबकि मोहब्बत सच्ची हो तो कोई भी लड़ाई हो, झगड़ा हो, कोई रुकावट हो, मोहब्बत को रोक नहीं सकती। ये वाक़या ना सिर्फ दिलचस्प है बल्कि एक सबक भी देता है कि रिश्ते ज़िद से नहीं, समझदारी मोहब्बत से कायम रहते हैं। तो ये था आज का सेगमेंट जो कि मोहब्बत और समझदारी का आपको मैसेज भी देना था। आज के मॉर्निंग शो से इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।